صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين وآله وأهل بيته وعترته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر، أجل اللهم له الفرج ولعنة الله على أعدائه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: ومن قبل يستفتحون على الذين كفروا ولما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فقال سبحانه وتعالى: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يدركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. جیسا کہ اس شب جمعہ کی مجلس میں بھی یہ گزارش کی جا چکی تھی، اور پنجتن سینٹر کا جو پرنٹڈ پروگرام آپ کو ملا اس میں بھی یہ اعلان موجود ہے کہ اب ماہ رمضان المبارک تک ہماری جتنی بھی تقریریں ہوں گی، چاہے وہ اتوار کے درس ہوں، کوئی مجلس ہو، شب جمعہ کی مجلس ہو یا شب براءت کی محفل، سب کا عنوان زمانے کے امام کے حوالے سے رہے گا. اور یہ تین مسلسل تقاریر جو رمضان سے پہلے جو آخری تین اتوار بن رہے ہیں، اس کا تو عنوان بھی پنجتن سینٹر کے پرنٹڈ پروگرام میں پریپریشن اور ظہور ہے. بہرحال اس عنوان تک جانے کے اس مختصر سی تقریب اس لیے بھی ضروری ہے کہ قرآن کریم کی جن آیتوں کی آج کی مجلس کے شروع میں تلاوت کی گئی، بنیادی طور پہ یہ آیتیں رمضان میں پڑھی جاتی ہیں، اور ماہ رمضان کی تیاریاں اسی ماہ شعبان میں ہوتی ہیں. لیکن یہی آیت جو ماہ مبارک رمضان کی آیتیں ہیں، انہی کا تعلق، بہت گہرا تعلق زمانے کے امام سے بھی ہے. پہلے آیتوں کا ترجمہ سماعت فرما لیجیے. سورہ مبارکہ عنکبوت قرآن کریم کا 29 نمبر کا سورہ، اور جیسا کہ میں اکثر و بیشتر جب بھی یہ آیت کی تلاوت کرتا ہوں یہ ضرور کہتا ہوں کہ قرآن کریم بطور برکت پڑھنے والے لوگ تو اس سورے کی تلاوت کر لیتے ہیں، لیکن الگ سے یہ سورہ ہمارے یہاں تلاوت نہیں کیا جاتا. یعنی سورہ رحمان، سورہ یاسین، سورہ دہر، سورہ ملک کی طرح اس سورے کی وہ شہرت نہیں. لیکن عجیب بات یہ کہ سال میں جو سب سے اہم رات آتی ہے جس کا قرآن سے اتنا گہرا تعلق کہ وہ قرآن کی سالگرہ کی رات، یعنی شب قدر، نزول قرآن کی رات، اس میں پروردگار عالم نے پورے قرآن کو ایک طرف رکھ کر تلاوت کے لیے جو حکم دیا تو وہ سورہ عنکبوت کا حکم دیا. جو سب سے اہم رات، نزول قرآن کی رات، قرآن کی سالگرہ، اور اس رات کو سورہ عنکبوت کو خصوصیت کے ساتھ تلاوت کرایا جا رہا. بہت اہم سورہ ہے انشاءاللہ. اگر زندگی رہی اور میں آپ کے درمیان رہا تو شب قدر کے اعمال میں جب اس سورہ کی تلاوت کی جائے گی تو جیسی میری عادت ہے ایک آدھ ایک آیت کا ترجمہ پڑھ کے وہیں میں وضاحت کروں گا کہ زیادہ اس کی اہمیت کیوں. لیکن آج کی مجلس کے شروع میں اس سورہ کی چار آیتوں کی تلاوت کی جائے. پہلی تو بسم اللہ، دوسری الف لام میم، تیسری اور چوتھی آیت. ترجمہ یہ، اور دیکھیں کتنا کمپلیٹ میسج ہے، کتنا مکمل پیغام ہے سورہ عنکبوت کے شروع. بالکل ایسا لگ رہا کہ جیسے ہمارے اور آپ کی حالت کو دیکھ کر قرآن کی آیت آج نازل کر رہا. ان آیتوں میں اگرچہ قرآن کی ہر آیت ہر زمانے میں تازہ اور فریش، لیکن یہ تو خاص ہماری موجودہ زمانے کی حالت. ارشاد ہو رہا ہے کہ احسب الناس، کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا، ہاں یقولوا آمنا، کہ وہ زبان سے کہیں گے کہ ہم مومن، وہم لا یفتنون، اور ان کو چھوڑ دیا جائے گا اور اللہ ان کا امتحان بھی نہ لے گا. کیا زبانی ایمان کو اللہ کافی سمجھے؟ اَن یُتْرَکُوا اَن یَقُولُوا آمَنَّا، کیا اتنا کہنے پر کہ ہم مومن ہیں بس
اللہ نے کافی سمجھا تمہیں چھوڑ دیا. واللہ یفتنون, کیا یہ ہو سکتا ہے کہ ہم تمہاری آزمائش نہ کریں, تمہیں ٹیسٹ نہ کریں؟ ولقد, اب آیت آخری آیت جس کے اندر قرآن آدم سے لے کر قیامت تک ہر زمانے کے انسان کے حوالے سے ایک میسج دے رہا ہے کہ تم کیا ہو. ولقد فتن الذین من قبل, تم سے پہلے بھی جو جو اپنے آپ کو مومن کہنے والے گزرے, کوئی اپنے آپ کو منافق کہہ دے قرآن اس کا امتحان نہیں لیتا, کوئی اپنے آپ کو کافر کہہ دے, کوئی اپنے آپ کو مشرک کہہ دے, کوئی اپنے آپ کو بے دین کہہ دے, کوئی اپنے آپ کو بے ایمان کہہ دے, پھر کوئی تعلق چھوڑ دیا جائے, جیسا تمہارا دل چاہے زندگی گزارو. لیکن اگر اپنے آپ کو مومن کہا تو لقد فتن الذین من قبل, تم کیا ہو, تم سے پہلے بھی ہم نے ہر مومن کا امتحان لیا. اور قرآن پرپز نہیں بتا رہا ہے کہ اس ٹیسٹنگ کا مقصد کیا. والا یعلمن اللہ الذین صدقوا, تاکہ ہمیں یہ معلوم ہو جائے کہ تم میں سچا مومن کون. والا یعلمن الکاذبین, اور یہ پتا چلے کہ ایمان کے بارے میں جھوٹ کون بول رہا, وہ کون ہے کہ جس کے دل میں بھی ابھی ایمان نہیں اترا مگر زبان سے میں مومن, میں مومن, میں مومن. قرآن کریم کی آیت ہر نبی کے زمانے, ہر رسول کے زمانے, ہر امام کے زمانے اپنے آپ کو مومن کہلوانے والوں کے لیے. لیکن جیسا روایات معصومین کا سلسلہ جسے میں بیان نہیں کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ ایک تو وقت بھی کم اور دوسرے شاید اس کی ضرورت بھی نہیں, جیسا کہ روایات معصومین کا ایک سلسلہ کہ خاص طور پر آخری زمانے کا مومن, یہ آیت سب سے زیادہ اس کے لیے آئی. اس لیے کہ جتنی زیادہ بڑی چیز ہوتی یا جس چیز کو جتنا اہم موقع پہ استعمال کیا جاتا اتنی زیادہ اس کی پہلے ٹیسٹنگ کر لی جاتی. اس لیے مثلا ایک گاڑی اگر بنائی جا رہی ہے, کار, تو ایسا تو نہیں ہے نا کہ کار کو جوڑا اور سڑک پہ لیا, پہلے باقاعدہ اس کی ٹیسٹنگ کی جائے گی کہ یہ واقعاً کیا یہ صلاحیت رکھتی ہے کہ سڑک پہ چل سکے اور اس میں بیٹھنے والے مسافر کی جان محفوظ رہے. ایسا تو نہیں ہے نا کہ جیسے بچے جگ سا پزل کھیلتے ہیں کہ کوچ کے یا بس کے مختلف پرزے لا کے رکھ دیے, ان کو جوڑو اور سڑک پہ لے آؤ. جس ماڈل کی بھی کوچ یا بس سڑک پہ لائی جائے گی پہلے اس کی ٹیسٹنگ کی جائے گی. لیکن کار میں چار مسافر بیٹھتے ہیں, بس کے اندر مثلا 50 پیسنجر ہوتے ہیں, ہوائی جہاز ہوا میں اڑ رہا, تو ایسا تو نہیں نا کہ وہ پرزے ملا کے جوڑے اور اس میں مسافروں کو بٹھا کر ہوا میں چھوڑ دیا گیا, بلکہ ہر ہوائی جہاز کی پہلے ٹیسٹ فلائٹ ہو جس کے ذریعے سے یہ دیکھا جائے گا کہ اگر اس کے اندر 100, 200, 300, 500, 550 جو اب جدید جہاز بننے والے 750 پیسنجر بیٹھ رہے ہیں, تو کیا یہ قابل ہے کہ بیٹھنے والوں کو حفاظت کے ساتھ منزل مقصود تک پہنچا دے؟ تو یہی اصول قرآن کہہ رہا کہ آدم سے لے کے خاتم تک, خاتم سے لے کے قیامت تک ہر دور کے مومن کا امتحان لیتی, مگر معصومین فرما رہے کہ آخری زمانے کے مومن کی ٹیسٹنگ زیادہ بڑی ہو جائے گی. اس لیے کہ آدم کے زمانے میں جو مومن ان سے چھوٹا کام دینا, نوح کے زمانے کے مومن سے چھوٹا کام دینا, یہ لفظ چھوٹا ذرا سا انسلٹنگ لفظ, لیکن کمپیئر کیجیے, حضرت ابراہیم کے زمانے کے مومن کو اتنا بڑا فریضہ انجام نہیں دینا, پیغمبر اسلام سے لے کے 11 امام تک کا مومن اسے اتنا بڑا فریضہ انجام نہیں دینا, کائنات کی تاریخ میں سب سے بڑی ڈیوٹی صرف دو ہی زمانے کے صاحبان ایمان پر واجب کی گئی, ایک کربلا میں آنے والے سے ان کا ٹیسٹ پہلے کیسا کیا گیا, ایسا نہیں تھا پیغمبر بدر کے میدان میں گئے کوئی ٹیسٹ نہیں لیا, اعلان کر دیا تھا کہ ہمیں جنگ بدر میں جانا ہے, جسے شامل ہونا ہے ہماری آرمی کو جوائن کر لیا. پیغمبر میدان احد میں جا رہے, ایسا نہیں تھا کہ پہلے کوئی خاص ٹیسٹنگ کی گئی, اس لیے کہ وہاں جو فریضہ انجام دیا جا رہا وہ بہت اہم, لیکن کائنات کا سب سے اہم فریضہ یا اہم ترین ڈیوٹی نہیں, ایک کربلا. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ امام حسین مکے سے نکلے, کربلا پہنچے 2 محرم سے 9 محرم, اور ہر منزل پر ساتھ میں آنے والوں کی ٹیسٹنگ ہو رہی, امتحان ہو رہا, یہ چراغ گل کرنا, یہ واپس جانے کی بات کرنا, یہ سب امتحان کے طریقے. تو کائنات کی تاریخ کا سب سے بڑا امتحان یا اس وقت لیا گیا, میں میدان کربلا کے جہاد کی بات نہیں کر رہا, اس سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. جہاد وہ تھا جس میں مومن نے اپنی ڈیوٹی انجام دی, اور اس سے پہلے اس کی ٹیسٹنگ کی جا رہی تھی کہ کیا اس قابل ہے کہ کل کربلا کے جہاد میں اس کے پارٹیسپیشن کو قبول کیا جائے, اور یا پھر یہ روایتوں کا جملہ, اور یا پھر کائنات کی تاریخ کا دوسرا بڑا امتحان ان مومنوں سے لیا جائے گا جو آخری زمانہ پائیں, یعنی وہ خوش قسمت مومن جنہیں اپنے زمانے میں
امام کے ظہور کو دیکھنے کا موقع مل جائے، انہیں سب سے بڑے ٹیسٹنگ سے گزرنا پڑے گا۔ یہ چھوٹی سی کار کی ٹیسٹنگ نہیں ہے جس میں 5 پیسنجر بیٹھ رہے ہیں، یہ جمبو جیٹ کی ٹیسٹنگ ہے جس میں 750 پیسنجر کو بٹھایا جا رہا۔ تو جو دونوں میں فرق، وہی فرق آدم و نوح، موسیٰ اور عیسیٰ کے زمانے کے مومن اور آخری زمانے کے مومن میں، ان لوگوں سے جو کام لیا گیا وہ فقط ان کے زمانے کا تھا، اور آخری زمانے کے مومن اس جہاد میں حصہ لینا جو کفر اور اسلام کے درمیان فائنل جہاد ہونے والا، اس میں اگر اسلام ہار گیا تو ہمیشہ کے لیے ہار گیا۔ احد کے میدان سے اگر کچھ لوگ بھاگ گئے، گنجائش ہے آگے موقع۔ خندق کے میدان میں اگر کچھ لوگ جانے سے انکار کر رہے تھے، آگے چانسز۔ بدر کے میدان میں اگر کچھ لوگ نہ گئے، اتنا بڑا مسئلہ نہیں، لیکن زمانے کے امام کی آرمی کو جو لوگ جوائن کریں، جو کہ یہ سب سے بڑا اور فائنل امتحان ہوگا، یہ آخری جہاد، یا اس کے نتیجے میں، یہ میں سپوز کرنے والی بات کہہ رہا ہوں، یا اس کے نتیجے میں اگر کفر جیت گیا تو پھر ہمیشہ ہمیشہ اس دنیا میں کفر ہی کفر رہے گا، اور اگر ایمان جیت گیا تو ہمیشہ ہمیشہ ایمان رہے گا۔ اس لیے منہ اٹھا کر اپنے آپ کو زبان سے شیعہ یا مومن کہہ کر ہر آدمی امام کی آرمی کو جوائن نہیں کر سکتا، پہلے اسے امتحان دینا، پہلے اس کی ٹیسٹنگ لینا۔ اور جو کہ جب امام آئیں گے تو اپنے ساتھ اپنی آرمی کو لے کے نہیں آئیں گے، ہے یقیناً روایتوں میں کہ کچھ لوگ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کو بھی بلایا جائے، لیکن امام کا جو مین لشکر ہوگا، جو مین آرمی ہوگی، وہ اسی زمانے میں ایگزسٹ کرنے والے مومن، تو پہلے ان کا امتحان لیا جائے گا، پہلے ان کو ٹیسٹ کیا جائے گا۔ اب روایتوں میں یہ جملہ آ رہا کہ جیسے جیسے، اور توجہ سے یہ جملہ سنیے گا، اس لیے کہ امام یہ جملہ دو طریقے سے ہمارے سامنے پیش کیا۔ جیسے آج ابھی فقہ کلاس حاکم شام کا جملہ تھا، اسی کو الٹا کر کے امام حسن نے جواب دیا، ویسے ہی یہ جملہ، ایک امام نے ایک حدیث پیش کی، دوسرے امام نے اسی حدیث کو الٹا کر کے ہمارے سامنے پیش کیا، دونوں میسج اپنی جگہ مکمل۔ تو اب روایتوں میں یہ کہ سورہ عنکبوت نے تو ہر زمانے کے مومن سے کہا کہ تم کیا سمجھ رہے، خالی زبان سے اپنے آپ کو مومن کہنے سے چھوڑ دیے جاؤ گے، امتحان دینا پڑے گا۔ لیکن امام فرماتے ہیں کہ آخری زمانے کے مومن کا امتحان بڑا سخت، بہت سخت، اسے ایسا لگے گا کہ جیسے زمین و آسمان کی ہر طاقت اس کی دشمن، وہ جہاں جا کے سر چھپائے گا وہیں پر اس کا دشمن پہنچ جائے گا۔ اتنے زیادہ مصائب اور پریشانیاں آئیں گی آخری زمانے سے، یہ عربی کا ایک محاورہ ہے جسے امام نے اپنی حدیث میں کوٹ کیا، اتنی زیادہ پریشانی آئیں گی آخری زمانے کے مسلمان پر کہ وہ یہ سمجھے گا کہ زمین کے اوپر چلنے سے زمین کے اندر رہنا بہتر، یعنی لوگ موت کی دعا کرنے لگیں، لوگ موت کو ترجیح دینے لگیں گے زندگی کے اوپر۔ لیکن یہ ایک حدیث آئی، جس کے بعد بعد کے کسی امام، یہ غالباً پہلی حدیث 5 امام کی ہے، دوسری حدیث 8 یا 9 امام کی، اس کے الفاظ بدل۔ اب جو الفاظ بدل، پہلی حدیث میں ہمارے لیے ایک وارننگ، دوسری حدیث میں ہمارے لیے ایک بشارت، اور یہ دونوں چیزیں ظہور امام کے حوالے سے ساتھ ساتھ چلیں۔ جہاں ہمیں خوشخبری ملے گی تو وہاں وارننگ بھی ملے گی، جہاں وارننگ ملے گی تو ساتھ میں گڈ نیوز بھی چلی آ رہی ہے۔ تو وہاں وارننگ ہو کہ جیسے جیسے آخری زمانے قریب آئے، آخری امام کا ظہور قریب آئے، مشکلات، پریشانیاں، پرابلم بڑھتے چلے جائیں۔ مگر اب آئیے اسی حدیث کو الٹا کر کے، لا اسراف فی الخیر کو امام حسن نے الٹا کر دیا، لا خیر فی الاسراف، اسی طرح 10 امام اپنے فرض ادا کی حدیث کو الٹا کر دیا، کہا کہ جب تم یہ ریئلائز کرو یا فیل کرو، جب تمہیں ایسا محسوس ہو جائے کہ جیسے دنیا کی تاریخ آج تک کسی قوم پر اتنی مصیبتیں نہیں پڑی، سمجھ لینا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ امام قریب کا ظہور قریب آ رہا۔ وہی ایک میسج ہے، اس کو الٹا کر دی کہ یہ ایک پہچان، یہ ایک سائن کہ جب تمہیں ایسا محسوس ہونے لگا کہ عجیب زمانہ، ایسا لگ رہا کہ آدم سے لے کے آج تک دنیا میں کسی قوم کو اتنے پرابلم کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا، تو سمجھ لینا کہ یہ خود اس بات کی ایک دلیل، یہ خود ایک پروف ہے، یہ خود ایک ایویڈینس ہے، یہ خود ایک سائن کہ اب تمہارے امام کا ظہور بہت قریب آتا چلا جا رہا۔ حالت یہ امام کے الفاظ ہیں جنہیں میں اپنے الفاظ میں پیش کر رہا ہوں کہ آخری زمانہ قریب آئے گا، انسان جنگل میں رہے تو وہاں پرابلم، شہروں میں رہے تو وہاں پرابلم، انسان جاہلوں میں رہے تو وہاں پرابلم، پڑھے لکھوں میں رہے تو وہاں پرابلم، الفاظ میرے، انسان غریب ملکوں میں رہے تو وہاں پرابلم، امیر ملکوں میں رہے تو وہاں پرابلم، انسان تھرڈ ورلڈ کے ان انڈر ڈیولپ کنٹریز میں رہے تو وہاں پرابلم، اور انسان اگر دنیا کے انتہائی ترقی یافتہ ممالک میں جا کے رہے تو وہاں پرابلم، کہیں پر بھی تمہیں نجات نہیں ملے۔
कहीं पर भी तुम्हें आराम नहीं मिलेगा, कहीं पर भी तुम्हें पीस ऑफ माइंड नहीं मिलेगा। ये दलील बन रहा इमाम इसे हमारे लिए खुशखबरी करार दे रहे हैं, ये दलील बन रहा कि ज़ुहूर इमाम का जमाना करीब आता जा रहा। और इससे रिलेटेड कुछ और हदीसें जो इंशाल्लाह मैं आइंदा मजालिस में पढ़ूंगा, इसलिए कि सारी चीजें एक ही टॉपिक से रिलेटेड सारी चीजें एक जगह आना मुनासिब नहीं। तो अब एक बार निगाह डालें सरसरी तौर पर, दुनिया के सियासी हालात देखें तो लगता है कि टारगेट फकत साहिबाने की ईमान है, दुनिया के माशी हालात देखें लगता है कि टारगेट फकत साहिबाने की ईमान है, दुनिया हत्ता ये कि सोशल हालात को देखें तो लगता ऐसा है कि टारगेट फकत साहिबाने की ईमान हालत है कि दुश्मन हमको मार ही रहा। लेकिन और बहुत डरते हुए जुमला कह रहा हूँ, कहीं मिसगाइड ना हो जाए मजमा, या मैं कहना कुछ जा रहा हूँ बात कुछ और ना बने। दुश्मन तो हमको मार ही रहा, जहाँ उसे मौका मिलता है उसमें वो हमें खत्म करता ही। लेकिन हत्ता ये कि अगर कहीं पर किसी किस्म के नेचुरल डिजास्टर आते तो वहां भी ऐसा लगता है कि साहिबाने की ईमान ही उसका निशाना बने हुए। यानी नऊज़ु बिल्लाह, बहुत तौहीन आमेज अंदाज या इंसल्टिंग अंदाज में अगर कहा जाए तो ये कहा जाए कि बंदे तो हमको मार ही रहे हैं, कभी ऐसा लगता है कि अल्लाह भी अगर किसी को मौत दे रहा है तो वो हम ही लोग। लेकिन जैसा मैंने कहा, ये खुद खुशखबरी, ये खुद इस बात की निशानी और अलामत है कि हमारे लिए अच्छा जमाना करीब आने वाला। बहुत मुख्तसर दो बातें अर्ज करके जो करंट वीक से रिलेटेड है, फिर मैं अपने टॉपिक को आगे बढ़ाता हूँ। पाकिस्तान शहादतों का सिलसिला एज इट इज, क्या हालात कुछ भी बन रहे हो, गवर्नमेंट अपने प्रॉब्लम्स में हो, लोग अपने प्रॉब्लम्स में हो, हमको कत्ल करने वाले टेररिस्ट खुद अपने प्रॉब्लम्स में हो, लेकिन एक चीज पर सब मुत्तफिक कि हमारे घर में चाहे फाका हो, मोमिन जहां नजर आएगा उसको शहीद करके रखना। अपने सारे प्रॉब्लम्स के दरमियान ये सिलसिला चल रहा। मसलन लास्ट वीक को शहादतें और दोनों प्रोमिनेंट शख्सियत थी अपने इलाके, ये टारगेट किलिंग का सिलसिला है और जिसका तरीकाकार ये कि पाकिस्तान के एक हिस्से को पहले निशाना बनाते, जब वहां पे हालात कुछ ऐसे हो जाए कि पब्लिक भी जरा अवेयर हो जाए एजुकेशन की कैफियत, उसको दूसरी जगह शिफ्ट कर देते। चुनाच अल्लामा नज़ीर अब्बास और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की एक अहम फिगर, अगर के लोकल पॉलिटिक्स, अहमद यार खान शहीद, ये दो इसी लास्ट वीक में शहीद किए गए, दुश्मनान अहले बैत के हाथों शहीद किए गए, टारगेट किलिंग के जरिए शहीद किए गए। और अल्लामा नज़ीर अब्बास साहब तो वो जिनके वालिद को इससे पहले शहीद किया गया, और ये इनके वही वालिद मौलाना गुलाम हुसैन नईमी, जिनकी जाकिरे की एक किताब है नईमुल अबरार, खवातीन जाकिरात बहुत ज्यादा इस समय जैसे पढ़ती, और जो लोग जाकिरी स्टार्ट करें और जरा सा भी जाकिरी के मिडिल में उनके पास ये किताब बहुत होती, इंडिया में बहुत पॉपुलर किताब है, इंडिया के तकरीबन जितने भी बिगिनर जाकिरी, पहले किताब चलती थी लवाए जो लहसान, बहुत पुरानी हो गई, अब इनकी किताब ये वही है कि इंटरनेट की किसी साइट पर इनका वो चैलेंज मौजूद है जिसकी वजह से पहले इनको शहीद किया गया और इनकी शहादत के 10 साल बाद इनके बेटे को शहीद कर दिया गया 1950, जब ये गैर शिया और एक शिया, एक आम से शिया ने किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में मुलाजिम, इनके सामने 22 सवाल रखे, इसका जवाब इनको नहीं मिल सका और पूरे पाकिस्तान के उलमा से कॉन्टेक्ट करने के बाद जवाब न मिल सका तो शिया कबूल। और फिर इनके वो 22 सवाल बड़े मशहूर हो गए, इंटरनेट पर भी किसी साइट पर बल्कि कई साइट पर मिले कि 22 ऐसे सवाल जिनका जवाब किसी भी गैर शिया के पास नहीं, वो इन्हीं के। लेकिन इसकी वजह से इनके खानदान सबसे पहला टारगेट बना लिया गया, जैसे ही मौका मिला पहले उनको शहीद किया गया और उसके बाद इनके बेटे को भी पहले यही धमकी दी गई कि 22 सवाल वापस ले लो और उसके बाद उनको शहीद किया गया। इसी तरह लोकल पॉलिटिक्स में मुल्तान के अतराफ के इलाकों में अहमद यार खान बहुत मशहूर खानदान, एक सिलसिला वो जाने। दूसरी जाने इतना मेरे पास ये आई और मुझसे ज्यादा आप लोगों के पास आई होगी, इसलिए कि अखबार आप पढ़ें, टीवी आप देखें, रेडियो आप सुने, मेरे पास इन चीज़ों का यह वक्त नहीं है या समझने की सलाहियत नहीं कि जो जहाज या बोट अभी डूबी, अंदाजा यही है कि खासी बड़ी तादाद उसमें साहिबान ईमान की थी और खासा मुकद्दस घरानों के और मोहतरम घरानों के लोग भी। तो बहरहाल एक आध वाकये को देखकर तो कंक्लूजन नहीं निकाला जाता है, लेकिन ओवरऑल इस वक्त दुनिया के जो हालात हमारे सामने आ रहे हैं उससे ऐसा लग रहा कि जैसे नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह से लेकर बंदों तक अपना टारगेट फकत इसको बना लिया कि साहिबान ईमान को शहीद करना। और एक तरह से ये बात सही, अल्लाह उस वक्त टारगेट बनाता है कि जब कोई बड़ा काम लेना हो किसी कौम से तो टेस्टिंग की जाती है कि जरा इनके ऊपर प्रॉब्लम्स आए, जरा इनको कुछ राशि उठाना पड़े,
ذرا ان کے لیے مثلا کچھ اکنامیکل پرابلم پیدا ہوئے تو کیا ان کا ریئیکشن؟ ہتھیار ڈال دیا، سرنڈر کر لیا، دین سے بھاگنے لگے، مذہب کے خلاف ہو گئے، اپنے مذہب کو چھپانے لگے. تو ایسے لوگوں پر ریلائی کر کے آخری امام کو نہیں بھیجا جا سکتا کہ جاؤ یہ ہے تمہاری آرمی، جو ذرا سے پرابلم کے اندر ڈیفیٹ کر جائے، جو ذرا سے پرابلم کے اندر اپنے آپ کو شیعہ یا مسلمان کہتے ہوئے شرمانے لگے. تو وہ اللہ بھی ٹارگیٹ بناتا ہے ہماری اور آپ کی اس ٹیسٹنگ کے، کہ جس کے بعد اپنے آخری ولی اور آخری حجت کو بھیجے گا. اور بندے وہ تو ویسے ہی ٹارگیٹ بنائیں گے، تبھی تو مومنین کی مدد کے لیے زمانے کا امام آئے گا. مگر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 89 کو جب ہم ملاتے ہیں سورہ عنکبوت کی آیت، تو پھر ایک مرتبہ اور ہم کو ڈبل پریشانی ہو جاتی. پہلی پریشانی یہ ہوئی کہ خدا نے کہا ہم تمہارا امتحان لیں گے، معصوم نے کہا اور دنیا کے تمام کے تمام، دنیا کے تمام مذہب والے تمہارے اگینسٹ بن جائیں گے. ایک طرف یہ ہو رہا ہے، دوسری جانب ہم نے یہ سمجھ کر ایک پیشنس سے کام لیا کہ اس کے نتیجے میں ہمارے لیے گڈ نیوز تو ہے نا کہ ہمارا امام آ رہا اور ہم اس کی آرمی کو جوائن کرنے والے ہیں. مگر سورہ بقرہ کی آیت 89 نے ہمارے سامنے ایک اینٹی کلائمکس پیش کر دی. وَمِن قَبْل، اصل میں تو یہ آیت آئندہ اتوار اور تیسرے اتوار کی مجلس کا ٹاپک بنے گی، لیکن ترجمہ آج کی سوچی. ابھی ہم اللہ کے، اللہ سے لے کر بندوں تک کے ہاتھ سے جو مصیبتیں اور بلائیں آ رہی تھی اس کو فیس کر رہے تھے، اور ایک ہی تصور ہمارے پاس تھا کہ ریزلٹ تو اس کا اچھا نکلے گا نا. ہم اس طالب علم کی طرح تھے جو وی سی کی اور اس کے بعد یونیورسٹی کے ایگزام میں اس لیے بہت محنت کر رہا ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا ٹیمپریری فیز، اس کے بعد تو میری لائف بن جائے گی نا. تو سورہ بقرہ کی آیت 89 نے اینٹی کلائمیکس سنا دی. کا یہ بھی سنو، وَمِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، اور یہ دنیا کی ہسٹری ہے جسے قرآن کوٹ کر رہا، کہ کتنے ہی لوگ ایسے کہ ہمارے رسول کے آنے سے پہلے وہ دعا کرتے تھے کہ رسول ظاہر ہو جائے تاکہ وہ رسول کی آرمی کو جوائن کر کے کفر کا خاتمہ کرے، کفر کو ختم کرنا. ولما جاءہم ما عرفوا کفروا بہ، یہی انتظار کرنے والے، یہی دعائیں مانگنے والے، یہی رسول کے لیے دن اور رات ایک کرنے والے، جب رسول آ گئے تو سب سے بڑے اینیمی یہی لوگ بنے. یہ یہودیت کی ہسٹری ہے، جو میں نے کہا کہ اس میں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ واقعہ آتا ہے، جو جتنا انٹرسٹنگ ہے اتنا ہی کم لوگوں کو پتا. وہ سننے والا واقعہ ہے، لیکن 40 منٹ لگیں گے، آج اتنا موقع نہیں. تو اب ایک طرف ہم یہ ساری مصیبتیں اور سارے پرابلمز برداشت کر رہے ہیں کہ نتیجہ ہمارے لیے اچھا نکلے گا، پتا چلا نتیجہ ہمارے لیے ہی سب سے برا نکلا، کہ جس امام کے انتظار میں ہم دنیا بھر کی تلواریں اپنے آپ سے برداشت کر رہے ہیں، جس آنے والے امام کی وجہ سے ہم اپنے بچوں کے لاشیں اٹھا رہے ہیں، جس آنے والے امام کی وجہ سے ہمارے بچے اور ہماری عورتیں دریاؤں سمندروں میں غرق ہو رہے ہیں، پتا چلا کہ جب وہ آیا تو وہ بھی ہمارے اگینسٹ ہو گیا، نعوذ باللہ. یعنی ہم اس کے اگینسٹ ہو گئے، ہم اس کی آرمی کو جوائن نہ کر سکے، ہم اس امام کو ڈائجسٹ نہ کر سکے. پرابلم تو یہی ہوگا نا، جو زمانے کے لوگ کہیں گے کہ یہ امام تو ہماری سمجھ میں نہیں آتا. ابھی لوگ اتنا کہتے ہیں کہ یہ مرضی ہماری سمجھ میں نہیں آتا، کہاں سے نئے نئے مسئلے نکال کے لے. ابھی لوگ فقط اتنا کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا، پتہ نہیں 20ویں صدی 21ویں صدی میں نئی نئی شریعت کیسے بن رہی. لیکن یہ جملہ جب پیک پر پہنچے گا تو یہ بنے گا کہ یہ امام ہماری سمجھ میں نہیں آتا، بھائی ہمارا دماغ اسے قبول نہیں کرتا ہے، یہ ہم کو امام نہیں لگ رہا. تو جس امام کے انتظار میں ہم نے اتنی زحمتیں اتنے مصائب برداشت کیے، پتا چلا کہ ہم ہی اس کے اگینسٹ ہو، اور یہ ایک ایسا واقعہ ہے جو ہو کر رہے گا. یعنی انتظار کرنے والوں کا ایک بہت بڑا حصہ امام کا اگینسٹ ہوگا، امام کا دشمن بنے گا. اور جیسے جیسے ظہور کا زمانہ قریب آ رہا، ویسے ویسے مومن سے کہا گیا کہ اس مسئلے کی وجہ سے بہت ہی الرٹ ہو کے بیٹھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے ایکشنز میں کوئی ایسی بات آ جائے جو تمہیں امام کے اگینسٹ کر دے، کہیں ایسا نہ ہو تمہاری بات چیت میں کوئی ایسی بات آ جائے جو تمہیں امام کے اگینسٹ کر دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری تھنکنگ اور مینٹلٹی میں کوئی ایسی چیز آ جائے جو تمہیں امام کے اگینسٹ کر دے. جیسے جیسے آخری زمانہ قریب آ رہا، لیکن یہ خود ایک پرابلم ہے کہ آخری زمانہ کسے کہیں گے. 1999 نوسٹریڈیمس کی وجہ سے مشہور ہو گیا تھا کہ آخری زمانہ. ہمارے پاس اسٹوڈینٹس 2003 کو، یہ 2001 ہے نا، 2003 کو کہا کہ یہ آخری زمانہ ہے. علامہ مجلسی نے بعض قرآن علماء کا یہ قول نقل کی کہ اسلامک کیلنڈر میں 1423 ہجرہ آخری زمانہ. لیکن یہ سب کے بعد یہ تو ہر ایک کو پتا ہے کہ آخری زمانہ اس وقت پتا چلے
جب امام آ جائیں گے, جب آ جائیں گے تو پتا چلے گا کہ ان سے جس بفور والا زمانہ آخری زمانہ. البتہ کچھ کلو کچھ ہند کچھ اشارے روایتوں میں آئیں بخر. ایک یہ روایت سن, کیونکہ اس روایت کے آخری حصے پھر موجودہ زمانے سے ٹیلی کر کے میسج پہنچا کے آج کی مسجد ختم کرنا, یہی پریپریشن. ایک روایت, اس کا ایک حصہ میں نے پچھلے سال پڑھا, اس کے سات حصے, ایک حصہ میں نے پچھلے سال پڑھا صرف 1/7, اور اس کے بعد یہ وعدہ تھا کہ نیکسٹ ایئر شعبان میں یہ پوری روایت پڑھی جائے. تو مجھے پتا ہے کہ 99.99 لوگوں کو کچھ بھی یاد نہیں ہوگا, لیکن میں نے وعدہ کیا مجھے تو یاد ہوگا نا, اس لیے وہ روایت بھی پڑھ رہا ہوں, اپنا ٹاپک بھی آگے بڑھا رہا ہوں. جابر ابن عبداللہ انصار, جب بھی ان کا تذکرہ آتا ہے تو اتنی دفعہ میں یہ بات ریپیٹ کرتا ہوں کہ اب کچھ لوگ ذرا سا شاید بور ہونے لگے ہوں, لیکن یگسٹر کو اور بچوں کو اور بعض عورتوں کو یاد دلانا ضروری ہے. اگرچہ نہ مسجد میں یگسٹر ہوتے ہیں, نہ بچے ہوتے ہیں, نہ عورتیں ہوتے, لیکن میں اپنی ڈیوٹی انجام دیتا ہوں. یہ وہ ہے کہ جو حدیث کی ذاکر رات, یہی کتنا بڑا اسٹیٹس. یہ وہ ہے جو میدان کربلا قبر امام حسین کے سب سے پہلے ظاہر. دو ہی چیزیں ہیں نا ہمارا مذہب, یا فضائل اہل بیت حدیث کے ساتھ, یا مصائب کربلا جو زیارت. تو یہ دونوں میں جابر ابن عبداللہ کا حصہ بہت اہم. اس کے ساتھ یہ وہ راوی کہ جن کے ذریعے پیغمبر نے پانچویں امام کو اپنا سلام اس وقت بھجوایا جب جابر نے عصری سوال تو وہ کیا تھا کہ اے اللہ کے رسول اپنے بعد 12 اماموں کے نام بتا دیں. تو اصل میں 12 اماموں کے نام بتائے جا رہے تھے, بیچ میں پانچویں امام کا سلام آ گیا. اور جابر ابن عبداللہ ہے انصاری کو کہ جن کے ذریعے سے پیغمبر نے وہ اصول ہم کو دیا جو بینکنگ کے سود, بعض علماء نے سود نہیں مانا اور اس لیے اس کو پروفٹ سمجھ کے حلال کہا, تو وہ جابر کو جو پیغمبر نے ایک اصول بتایا. مگر یہ جابر کے حالات کو آج نہیں بتانا, آج یہ بتانا ہے کہ ان واقعات کی وجہ سے اور اس زمانے کے اعتبار سے جابر کی سب سے بڑی خصوصیت یہ کہ جابر اس ڈیلیگیشن کے ممبر جو رسول اللہ کو مکے میں جا کے انوائٹ کرتا کہ آپ مدینے آئیے, ہم آپ کو ویلکم کریں گے. اور پیغمبر کا مدینے میں آنا اسلام کی ہسٹری وہاں سے ٹرک ہو. ہمارا جو کیلنڈر ہے اسلامک کیلنڈر ہجرت سے کسی وجہ سے شروع ہوا, مولا کا مشورہ تھا, مگر اس کو اتنا اہم واقعہ بنایا گیا. تو یہ جابر تھے جنہوں نے جا کے وہ 12 آدمیوں کے ڈیلیگیشن جابر شامل. یہ یاد رکھیے گا کہ ظہور ایمان کی سب سے بڑی پریپریشن, ایک جملے میں ابھی عرض کر رہا ہوں اس کی تشریح آئے گی کیونکہ 3 مجالس کا عنوان ہے پریپریشن. سب سے بہت ہی مختصر ایک جملے میں سنیے کہ اس طرح سے ہمیں پریپیئرڈ ہونا جس طرح پیغمبر نے مدینے والوں سے کہا. مدینے والوں نے انوائٹ کیا, آئیے ہمارے یہاں, ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں, کہ آپ پہلے اپنے آپ کو چینج کرو, پریپیئرڈ کرو. یہی ہم زمانے کے امام سے کہتے ہیں, مولا آئیے جل اللہ, ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں. وہی جواب ملے گا, اس طرح اپنے آپ کو چینج کرو. تو مدینے کی وہ ہسٹری بہت امپورٹنٹ, اور انشاءاللہ اس کا ایک ٹکڑا آئندہ 2 میں سے کسی ایک مجلس میں آئے گا. ہجرت خود ایک ایسا واقعہ ہے جس میں 10 مجلسیں 12 مجلسیں آرام سے پڑھی جا سکتی ہیں. ان شارٹ جابر اس گروپ میں شامل ہے. یہ جابر ابن عبداللہ انصاری صبح کا وقت ہے, مسجد کوفہ میں انٹر ہوئے. زمانہ وہ زمانہ ہے کہ مولا کائنات نے کیپیٹل کو شفٹ کر لیا مدینے سے کوفہ. آپ مسلمانوں کے درمیان اتنے ڈفرینسز بڑھ چکے ہیں کہ اگر ہم مدینے میں کیپیٹل کو رکھتے تو مدینے کی حرمت, مدینے کا احترام ختم ہو جائے. روز آنا یہاں جلسے ہوں گے, جلوس ہوں گے, سلوگن ہوں گے, پولیٹیکل ڈسٹربینس ہوگا, یہ زندہ باد وہ مردہ باد, مدینہ اس کے لیے نہیں. مولا شہر کوفہ کو اپنا ہیڈ کوارٹر بنائے, اگر جس کے کچھ اور ریزن بھی تھے, لیکن مولا کی خلافت ظاہریہ ہے, مسجد کوفہ ہے, اور وہ ٹائم ہے کہ جو اسلام میں نماز شب کا افضل ترین ٹائم کہا جاتا ہے. نماز شب وہ واحد نماز ہے کہ جتنا ڈیلے کر کے پڑھو اتنا ثواب دیا جاتا ہے, اور بالکل آخری وقت میں پڑھو تو کیا کہنا. جابر ابن عبداللہ انصاری فجر کی اذان سے 1 منٹ پہلے, 2 منٹ پہلے, 5 منٹ پہلے مسجد میں انٹر ہوئے. یعنی اتنا پہلے انٹر ہوئے کہ یہ پورا واقعہ کمپلیٹ ہوا اور فجر کا وقت آ گیا. جابر آج اب ایک اسلام کا اصول ہے, اور میں نے غالباً 13 رجب کی محفل میلاد میں بھی کہا کہ اسلام سسٹمیٹک کام کا آدمی. یہ نہیں چلتا اسلام کے اندر کہ افراتفری بے ترتیبی, کوئی آرگنائزیشن نہ ہو, ڈس آرڈر نہیں. نماز کا بھی یہ اصول, قرآن میں تو مجلسوں کا بھی یہ اصول بتایا ہے, قرآن کی آیت, کہ اس طرح سے بیٹھو کہ پہلے آنے والا پہلے, بعد والا بعد.
لیکن یہ اس کے لیے شرط ہے کہ پہلے والے آگے آئے تو بعد والے پیچھے بیٹھے. خلاصہ یہ کہ نماز میں تو یہ اصول چلتا اور اس کے لیے پھر ثواب بتایا جاتا کہ دیکھو جتنا آگے جاؤ گے اتنا زیادہ ثواب ملے گا. جابر انٹر دیر سے آئے تو نتیجہ ہے کہ پوری مسجد بھری. اصول یہ ہے کہ جابر جہاں پہ آئے وہیں بیٹھ جائے. مگر جابر کہے کس نے, اور اسلام نے کہا کہ جماعت کی پہلی سب متقی اور پرہیزگار آدمیوں کو جگہ دو چاہے وہ دیر ہی سے کیوں نہ. چنانچہ لوگوں نے جابر کے لیے جگہ چھوڑ. ورنہ ثواب کے موقع پر کوئی آدمی دوسرے کے لیے سیکریفائز نہیں کرتا. یہ پیغمبر کے زمانے کا طریقہ کار بہت اہم ہے اس کو سمجھنا. جیسا میں نے پہلے بھی ایک دن عرض کیا تھا, پیغمبر نے بدر کی لڑائی میں یہ شرط لگائی کہ ہر فیملی سے ایک ممبر آئے گا. ایک فیملی ایسی تھی کہ باپ کو بھی جانے کا شوق تھا, بیٹے کو بھی جانے کا شوق. پیغمبر کے پاس مسئلہ گیا کہ آپ دو آدمیوں کو الاؤ کریں. کہا کہ ابھی اسلام کا بالکل ارلی اسٹیج, ایک فیملی سے ایک آدمی آئے تو کیسے سے. باپ کہتا مجھے بھی جانا, بیٹا کہتا مجھے بھی جانا. پیغمبر نے کہا خورا ڈال, وہ جو پرچے نکالے جاتے ہیں خورا پڑھو. بیٹے کا نام آ گیا, باپ کا نام رہ. باپ نے کہا بیٹا میں تجھے اپنے حق کا واسطہ دیتا ہوں کہ اپنا حق چھوڑ. کہا کہ باقی ہر چیز میں آپ کی بات مانتا لیکن جنت میں جلدی جانے کی بات ہے اس میں آپ کی بات نہیں مانتا. پیغمبر تک کیس گیا, پیغمبر نے تعریف بھی کی اس بیٹے. کبھی ثواب میں بھی کمپٹیشن ہوگا, گناہوں ہی میں کمپٹیشن ضروری نہیں ہے بلکہ نیکیوں کے کام میں بھی کمپٹیشن ہوگا. تو خلاصہ یہ کہ جابر مسجد میں انٹر, اور کوئی آدمی آئے تو تم دیر سے آئے کم ثواب, پیچھے کی سب میں جگہ ملے. لیکن جابر آگے آئے, لوگوں نے جگہ چھوڑی, جابر بیٹھے نہیں سب, اور آگے بڑھے, مولا کے قریب پہنچے. اور مولا سے کہا مولا آج رات کو ابھی میں نے خواب دیکھا, دلے اسی لیے ہوں کہ ایک دم میری آنکھ لگ گئی. جابر تو ان لوگوں میں سے جو آتے ہی اتنا پہلے ہیں کہ جگہ دینے کی ضرورت نہیں, خود ہی اس وقت جگہ ہوتی. کہا میری آنکھ لگ خواب, میں نے خواب دیکھا. اور یہ تعبیر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں اس لیے کہ پیغمبر کا فرمان میں نے اپنے کانوں سے سنا کہ دو چیزیں حرکت و ناقص سے بیان کرنے کی ضرورت نہیں. میں بہت احتیاط کے ساتھ ایک جملہ عرض کر رہا ہوں, یہ میرا سوا سال کا ایک ایکسپیرینس بھی ہے یہاں, اور ویسے ساری دنیا کا ایکسپیرینس ہے لیکن یہاں کسی وجہ سے ذرا زیادہ بیڈ ایکسپیرینس, کسی وجہ سے. وہ کیا؟ وہ یہ ہے کہ پیغمبر کی حدیث ہے کہ دو چیزوں میں بہت احتیاط کرنا. یہ نہیں کہ جو نظر آیا اس سے پوچھ لیا. ایک خواب, ریف, سپنا, جس انداز سے بھی آپ کریں. آدمی خواب دیکھتا, خواب کبھی جھوٹے خواب ہوتے ہیں جسے قرآن نے کہا احلام الشیاطین, جو قرآن نے کہا یہ شیطان نے تمہیں دکھایا. کبھی خواب سچا خواب ہوتا, رؤیا صادقہ, تو خالی حضرت ابراہیم کا خواب کے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں. اور اس سے زیادہ اہم پیغمبر کا خواب کہ میں مکے میں انٹر ہو رہا ہوں. خالی یہی سچے خواب نہیں, ہمارے اور آپ کے خواب بھی سچے ہوتے ہیں. اور کبھی خواب ایسا ہوتا ہے کہ نہ سچا ہے نہ جھوٹا, جیسا سوچو گے ویسا بن جائے. یہ خواب کی ایک تیسری قسم ہے, اور زیادہ تر خواب یہ ہوتے ہیں. تو کہا ہر ایک کو نہیں بتاؤ, ایسے آدمی کو بتاؤ کہ تمہارے پورے خواب میں سے بھی وہ اچھا نتیجہ ہے. باقاعدہ یہ حکم آیا. آج کل تو چونکہ ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کو خواب بہت نظر آنے لگے, ہر آدمی اپنا خواب دے کے گھومتا رہتا, اور خواب کی تعبیر بتانے والے بھی بہت. اب تو کمپیوٹر کا زمانہ ہے, باقاعدہ کوئی سافٹ ویئر بھی ہے کہ جو جس کے ذریعے آپ اپنے ہر خواب کی تعبیر معلوم کر سکتے ہیں. منع کیا ایسا نہیں. عورت والا واقعہ شاید میں نے پچھلے سال پڑھا تھا, پھر سن لی. عورت خواب دیکھ, اور خواب ایسا دیکھا اس کا دل دہل گیا, اس کا شوہر سفر پہ گیا, اور جب شوہر سفر پہ جائے اور پھر یہ خواب نظر آئے, اس نے خواب دیکھا کہ جیسے میرا مکان جس پلر پر کھڑا ہے وہ پلر ٹوٹ گیا, پورا مکان زمین پہ گرا, ٹکڑے ٹکڑے ہو. آج کل کی عورتوں کو تو خیر وہ محبت نہیں ہوتی شوہروں سے, مرے تو جان چھوٹے, لیکن پہلے زمانے میں سہاگ ایک بڑی اہم چیز ہوا کرتی. تو اب اس نے خواب دیکھا, دل گھبرا گیا. اس کا کیا مطلب؟ دیکھیے بالکل 2+2=4 کی طرح سے خواب صاف صاف ظاہر کہ پورا گھر جس پلر کے اوپر ہے وہ پلر ٹوٹ. اب گھبرا گیا, اور خواب بھی اس نے اس وقت دیکھا جس کے بارے میں روایتیں ہیں کہ اس وقت کے خواب سچے ہوئے, یعنی صبح سال بالکل فجر کے بعد. گھبرا کے گھر سے باہر نکلی, روزہ رسول جہاں پہ آج وہاں پہنچ, کیونکہ اس وقت حجرہ رسول وہاں پیغمبر جس میں زندگی گزار چکے وہیں پہ دفن کیے گئے. اور ایک مرتبہ نوک کر کے کہا اللہ کے رسول ٹائم بہت برا ٹائم ہے, میں اس وقت آپ کو زحمت دے رہے لیکن کیا کروں, اتنی پریشانی ہو گئی ہے, میرا شوہر سفر میں گیا ہے پرانے زمانے کے سفر, اور یہ خواب دیکھا. گھبراتی کیوں؟ بہت اچھا خواب.
اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا شوہر خیریت سے آئے بظاہر دور دور تک یہ مطلب اس صاف سے نہیں نکل رہا. مکان ٹوٹ رہا ہے, پلر ٹوٹ رہا ہے, پورا گھر زمین پہ گر رہا ہے, لیکن پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ یہ مطلب. اب آقا اگلے ہی دن پتا چلا شوہر خیریت سے آئے. ایسا تاجر آدمی ہے کہ ہر تین چار مہینے کے بعد سفر میں جاتا ہے. سیکنڈ ٹائم بھی یہی خواب دیکھا, پیغمبر کے پاس گئی, پیغمبر نے پھر بالکل الٹی تعبیر بتائی. آپ نے ایک اصول یہ بھی سنا ہو کہ خواب کی تعبیر ہمیشہ الٹی ہوتی ہے, وہی سے کہ بھائی اچھا خواب آپ دیکھیں گے تو آپ کسی سے تعبیر پوچھیں گے تو آپ خود ہی دیکھ لیں گے بہت اچھا خواب ہے, میں بادشاہ بناؤں, لڈو کھا رہا ہوں, مٹھائی کھا رہا ہوں, شادی ہو رہی ہے, دلہن آ رہی ہے. برا خواب دیکھیں گے تو آدمی گھبراتا, تو کہا ہمیشہ الٹی تعبیر. وہ یہ اس کے لیے یہ روایت بھی ان علماء کے پاس ایک دلیل. خلاصہ یہ تیسری دفعہ بھی یہ ہوا, تیسری دفعہ بھی پیغمبر نے اس کو یہی مبارکباد, چوتھی دفعہ بھی یہی خواب دیکھا. اب تین بار مسلسل یہ خواب دیکھنے کی وجہ سے اتنا ڈر نہیں لگا جتنا پہلی دفعہ لگا. آج بھی وہ گھر سے نکل, اتفاق سے آج اس کو جاننے والا مل گیا رشتہ دار, ارے خیریت تو ہے, اتنی صبح صبح گھر سے باہر, یعنی فجر کی اذان بھی ابھی نہیں ہوئی, دو منٹ باقی, عورتیں اس وقت گھر سے کیسے باہر نکلیں. کہا کہ خواب دیکھا ہے پیغمبر کے پاس جا رہی, جسے فارسی اور اردو میں کہتے ہیں نادان جوڑ. کہا ارے اتنے چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے پیغمبر کو زحمت دیتی, وہ ساری کائنات کی ہدایت کرنے والے, ان کے پاس ٹائم نہیں ہے تمہارے چھوٹے چھوٹے مسئلے حل کر. خواب کی تعبیر تو میں بھی بتا سکتا ہوں, بتاؤ کیا خواب. کہا یہ خواب کیسا برا خواب دیکھا, اس کا تو مطلب یہ کہ تمہارا شوہر مارا جائے, پلر ٹوٹ گیا ہے, مکان گر گیا ہے, سارا مکان ختم ہو گیا. واپس آ اور نیکسٹ ڈے یہ اطلاع آئی کہ تیرا شوہر سفر میں مارا گیا. جو غم تھا, جو ماتم تھا, جو علم تھا, جو آنکھوں کے آنسو تھے, وہ اپنی جگہ پیغمبر کے پاس گئے. اللہ کے رسول ایک بات بتائی, ایک ہی واقعہ چار دفعہ پیش آئی اور تین مرتبہ اس کا رزلٹ کچھ نکلا, چوتھی دفعہ کچھ نکلا. پیغمبر نے کہا کہ چوتھی دفعہ یہ جو رزلٹ نکلا تو خواب کس نے تمہیں تعبیر بتائی؟ فلاں آدمی. پیغمبر نے کہا اس نے اپنی نادانی اور ناسمجھی میں گویا تیرے گھر کو تباہ کر دیا, اسے یہ تعبیر بتانے کی ضرورت کیا تھی جب اس کے پاس پوری نالج نہیں. تیرا خواب, پھر یہ جملہ کہا, تیرا خواب, خواب یا سپنے کی وہ تیسری قسم کہ جس کے اندر اللہ نے خواب دکھایا اور اس کا رزلٹ تیرے اوپر رکھا, جو تو سوچتی ویسا تیرا خواب بن جاتا. تین دفعہ اچھا سوچا خواب اچھا بن گیا, چوتھی دفعہ برا سوچا خواب برا بن گیا. اس لیے ہر کا سنا کب برا بن. میں ابھی سے بتا دوں کہ خواب کی تعبیر میں بہت کرتا ہوں. اب آئیے اس کے بعد دوسرا مسئلہ, بات سے بات نکل, یہ ٹاپک چل رہا لیکن ایک دوسری بات. اور پیغمبر نے دوسری چیز یہ کہی جس میں اس آدمی کو زیادہ کنڈم کیا, اور دوسری چیز کہی ہے ان لوگوں کے بارے میں جو بغیر سوچے سمجھے, بغیر پوری معلومات کے لوگوں کو مشورہ دے دیا کرتے. یہ چیز یہاں پہ بہت زیادہ نظر آئی, ہر جگہ ہوگی لیکن یہاں چونکہ میرا انوالومنٹ زیادہ, ہر آدمی کوئی بات اس سے کہیے فوراً مشورہ دینے کو تیار. ایک طرف یہ کہا گیا, یاد کیجیے پچھلے ہی اتوار کو شاید, یا اس سے پچھلے اتوار کو مسئلہ آیا, استخارہ بعد میں دیکھو پہلے مشورہ مانگو, نہ ملے کہیں سے ایڈوائس تو استخارے پہ کرو. تو پہلے مشورہ, لیکن کہا مشورہ صحیح آدمی سے مانگو جس کے پاس پراپر نالج, اور مشورہ دینے والے سے کہا کہ تم امین ہو, امانت ادا کر رہے, بغیر سوچے سمجھے مشورہ نہ دینا. گھر سے دنیا دواؤں کے حوالے سے ایک لا بھی, اس طرح سے آپ کسی کو کوئی دوا نہیں دے سکتے اور کسی کو کوئی دوا آپ سجیسٹ بھی نہیں کر سکتے. ہمارے یہاں تو ایسا نہیں ہوتا, آپ جس آدمی کے سامنے اپنی بیماری بتائیے ہر آدمی آپ کو ایک دوا بتائے گا. اب کہے گا میرے دادا کے, پردادا کے, نانا کے, ماموں کے, خالہ کو بھی یہی مرض تھا اور انہوں نے دوا استعمال کی. لیکن دوا کے علاوہ دنیا کے کام جس کے بارے میں قطعاً کسی کے پاس معلومات ہے, مشورہ دینے کو ہر آدمی تیار. دو چیزوں کو بہت بری طرح اسلام نے کنڈیم کیا, کہا کہ امین ہو, ذمہ داری تمہاری, میدان قیامت میں تم پکڑے جاؤ اگر تم نے غلط مشورہ دیا. لفظ امین کو آپ سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ شاید نہیں سمجھے. ایک دفعہ پیغمبر سے پوچھا گیا, اللہ کے رسول منافق کے نہ سینگ ہوتے ہیں نہ وہ پیشانی پہ لکھ کے گھر سے نکلتا ہے کہ میں منافق ہوں. ظہور ایمان کے بعد مومن کی پیشانی پہ لکھا ہوا آ جائے گا مومن, کافر کی پیشانی پہ لکھا ہوا آئے گا کافر, منافق کی پیشانی پہ لکھا آئے گا منافق. مگر جب تک ظہور نہیں ہوتا تو کیسے ہم پہچانے کہ منافق کون, وہ ہمارے درمیان ہے, کیسے پہچانے؟ نہ اس کا رنگ ہم سے الگ ہے, نہ اس کے چہرہ ہم سے الگ ہے, نہ کوئی لیبل لگا ہوا ہے. پیغمبر نے کہا تین نشانیوں سے پہچان, جب بولے گا تو جھوٹ بولے گا, جب وعدہ کرے گا تو مخالفت کرے گا, جب امانت دی جائے گی تو خیانت کرے گا. تو یہ بار بار کہا کہ مشورہ لینے والے امین ہو,
غلط مشورہ دیا تو خالی ایک گناہ نہیں کیا, اپنے آپ کو منافق بنا لیا, لیکن بات خواب نہیں ہو رہی. جابر نے کہا اللہ کے رسول میں نے خواب دیکھا, نہیں یا امیر المومنین میں نے خواب دیکھا, اور اللہ کے رسول نے خود مجھ سے کہا تھا کہ خواب ہر ایک کو نہ بتانا, وقت اس کو بتانا جو اہل, تو آپ سے زیادہ اہل کون ہوگا میرے خواب کی تعبیر بتانا. مولا مسکرائے, اب سناؤ خواب. جابر نے خواب سنایا, اب آپ کو جملے یاد آ گئے ہوں گے کہ خواب کوئی خواب نہیں, ایسا تھا جیسے کوئی فوٹو کی البم, ایک تو ہوتی ہے ویڈیو کیسے, اس میں جو بھی ریکارڈنگ ہوتی ہے ایک سیکوینس سے ہوتی, اور ایک ہوتی ہے البم جس میں فوٹو الگ الگ لگی ہوتی ہے, کوئی کبھی کبھی کوئی کبھی کوئی کبھی, اس طرح کا خواب تھا. مولا نے پورا خواب سنا, مسجد حیران کہ مولا یہ بھی کہہ سکتے تھے جابر, لوگ نماز کے لیے آئے ہیں, نماز کا وقت آ رہا ہے, پہلے نماز پڑھو پھر گھر میں آ کے مجھ سے تعبیر پوچھ رہے ہیں, مولا اتنا ٹائم جابر کو کیوں دے رہے ہیں. لیکن جیسے ہی جابر نے خواب مکمل کیا اور مولا نے کہا جابر یہ تم نے خواب نہیں دیکھا, یہ تو تم نے آخری زمانے کے حالات دیکھے ہیں جب میرا بیٹا ظاہر ہو, اب ساری مسجد کی توجہ اس طرف ہوگی, اور اسی وجہ سے مولا خواب جو ایک آدمی کا پرسنل میٹر ہوتا, یہ نہیں کہتے کہ بعد میں آ کر مجھ سے میرے حجرے میں پوچھ لینا, مسجد کو سنا رہی, کیونکہ جابر کا خواب جابر کے لیے ایک پرسنل میٹر ہوگا لیکن سارے مومنوں کے لیے ایک میسج ہے مولا کی طرف سے کہ آخری زمانہ کسے کہتے, اور اس کی پریپریشن بھی اسی کے اندر آتی ہے, اور اسی کے اندر ایک اور بہت اہم میسج آ گیا ساتویں نمبر پر. پاکستان, افغانستان, عراق, یہ بوٹ کے حادثات یا دوسرے مقامات پر مومنوں کی شہادتیں اور مسلمانوں کی جانیں, یہ سب اس خواب کے آخری واقعے میں آ گئے. مولا نے کہا جابر سناؤ اپنا خواب. جابر نے کہا مولا اب یہ پہلا منظر تھا جو پچھلے سال کسی تقریر میں آیا, مولا میں نے خواب میں یہ منظر دیکھا کہ جیسے آسمان سے زمین ایک سفید کپڑے کو لٹکایا گیا, کپڑا آج جتنا ہی زیادہ حقیر کیوں نہ ہو گیا, 1400 سال پہلے سونے کے برابر جو گولڈ کی ویلیو ہے وہ کپڑے کی ویلیو ہوتی ہے. میں آپ کو یاد ہوگا میں نے اسی لیے ایک فطری مسئلہ بھی بتایا کہ اگر خدا نخواستہ انسان کی گاڑی سے ایکسیڈنٹلی کوئی دوسرا انسان مر جائے جس کا خون اسلام میں قابل احترام, تو واجب ہے کہ یا 1000 دینار سونے کے بنے ہوئے یا 200 جوڑے پہننے کے ایکول قرار دیا, بلکہ کپڑے کی اہمیت سونے سے زیادہ قرار دی. اس زمانے ہر دور کی اپنی مثالیں ہوتی, آسمان سے زمین تک ایک کپڑا لٹک رہا اور اتنا خوبصورت و قیمتی کہ دل چاہ رہا ہے کہ اس کپڑے کو حاصل کرے, اور ساتھ میں اناؤنسمنٹ ہو رہا ہے کہ ہر ایک کے لیے فری ہے جو چاہے لے. اور مولا میں نے منظر دیکھا کہ یہ اناؤنسمنٹ سن کے پبلک دوڑی چلی آ رہی, لیکن اس وقت میں حیران ہو گئی جب میں نے دیکھا کہ آنے والے آتے تو ہیں لیکن ہر آدمی اس میں سے ایک چھوٹا سا پیس کاٹ کے لے جاتا, اتنا چھوٹا سا پیس کہ بس یا شاید اس کا رومال بنے یا اس کے ایک مہینے کے بچے کی چٹنی بنے تو بنے, باقی بالکل بےکار. میں حیران و پریشان خواب دیکھ رہا ہوں, دیکھیے الفاظ میرے ہیں یہ بار بار میں دہرا رہا ہوں, میں حیران و پریشان دیکھ رہا ہوں کہ بھائی اگر دینے والا کوئی ریسٹرکشن لگا دے, جیسے مجلس میں تبرک آلریڈی شریعت کی ریسٹرکشن ہے کہ تبرک کا مطلب ایک آدمی ایک لے, یہ نہیں کہ آپ نے ساری جیبیں بھری اور اس مجلس میں زیادہ آپ ایسے کپڑے پہن کے آئے جس میں جیبیں بھی زیادہ ہوں, یہ اجازت نہیں. یہ ہے یا تو ریسٹرکشن کہ ہر آدمی کے لیے, اور ریسٹرکشن نہیں ہے بلکہ الٹا انکریجمنٹ ہے کہ جتنا دل چاہے لے جاؤ, کوئی آدمی اتنا بھی نہیں لے رہا کہ کم از کم اس کے سائز کا تو ہو, ورنہ یہ چیزیں تو وہ ہیں کہ فری میں مل رہی ہوں تو آدمی بغیر ضرورت کے بھی بھر لیتا ہے. میں حیران ہوں کہ ان کی عقلوں کو کیا ہوگا, ایسی چیز ان کو دی جا رہی ہے, لیکن ایک دم سین چینج ہوگا. دیکھیں کوئی سیکوینس نہیں ہے, کوئی ربط نہیں ہے, ایک دم نیا واقعہ. میں نے دیکھا کہ میں ایک جگہ کھڑا ہوں اور بہت دور میرے کان کچھ پرندوں کی آواز آ رہی ہے, ایک پرندوں کی ایک میلوڈی ہوتی ہے جسے کہا جاتا ہے کہ یہ وہ میوزک ہے جو اسلام میں حلال ہے. انڈیا پاکستان میں جملہ چلتا ہے کہ میوزک تو روح کی غذا, یہ والی میوزک جو پرندوں کے نغمے, جو واٹر فال یا آبشار کا گرنا, جو ہواؤں کا اس طرح چلنا ہے کہ پھول ہلے پتے ہلے اور اس کی خوشبو پھیل, خلاصہ یہ بہترین آواز پرندے کی آ رہی ہے کہ دل کھینچا جا رہا. ایک میلوڈی ہوتی ہے پرندے کی آواز کے اندر. اب میں دوڑ کے جا رہا ہوں, دور سے مجھے نظر آ گیا کچھ کیجز رکھے ہیں بڑے خوبصورت گولڈ کے بنے ہوئے, گولڈن کیج, اور زیادہ کیج اتنا خوبصورت کہ اس کو دیکھنے کا دل کیا, لیکن جب قریب پہنچا تو یہ دیکھ کے حیران ہو گیا کہ دونوں پنجرے خالی پڑے, کوئی نہیں ہوتا, حیران و پریشان, آواز تو اتنی اچھی اور اندر کچھ بھی نہیں ہے, خالی.
अभी मैं हैरान खड़ा था कि एकदम सीन चेंज, ऐसा लगा कि जैसे किसी ने एल्बम के पेज को उलट दिया और तीसरा सीन मेरे सामने आ। मैंने ये मंजर देखा कि जैसे मेरे सामने कुछ जानवर, और ऐसे जानवर हैं जिनकी दो कैटेगरी, कुछ बहुत ही हेल्दी और सेहतमंद जानवर और कुछ बहुत ही कमजोर। ये हैरान हो कि ये खड़े कैसे हैं, इनमें इतनी ताकत कहां से। फिर मैंने देखा कि कुछ लोग मिल्कमैन बाल्टियां या बकेट लेके आ रहे हैं जानवर का दूध देने, मगर मैं सोच रहा था ये उधर जाएंगे जहां सेहतमंद जानवर जिनके थल दूध से भरे। मैं देख के घबरा गया कि जो जानवर जिसके अंदर बस गोया खाल हड्डियों पर एक गोटी गोश्त के नाम पर नहीं है, थन सूखे पड़े जो वहां जा रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि एक खतरा दूध का इन्हीं से निचोड़ लें जबकि उनके पास ताकत ही नहीं। मैं हैरान और परेशान कि कौन अहमक और पागल किस्म के लोग जो एक तरफ इतने सेहतमंद जानवर मौजूद है थन दूध से भरे हुए उसको छोड़ के इधर आ रहे हैं। ये एकदम सीन चेंज। और मैंने अपने सामने एक अजीब मंजर देखा। मैंने देखा कुछ लोग बीमार हैं, लोग आदमी, और कुछ आदमी सेहतमंद हैं। और अब मैं समझ रहा हूं कि ये सेहतमंद लोग इजाज कुर्सी के लिए, आयादत के लिए, तो बीमार की एक हॉस्पिटलिटी होती है उसको देखने के लिए जाएंगे। उल्टा सीन आ गया कि बीमार जो बीमारी के आलम में बिस्तर पर है खड़ा नहीं हुआ जा रहा, बड़ी मुश्किल से लड़खड़ाते हुए खड़े हुए, और वो आ रहे हैं सेहतमंद और हेल्दी लोगों के पास। और यहां मीरल मोमिनीन में अभी हैरान था कि क्या उल्टी गंगा बह रही है। अचानक एक और सीन मेरे सामने आ गया। मैंने ये देखा कि मेरे सामने थोड़े फासले कुछ ऐसे पूल बने जैसे स्विमिंग पूल होते हैं, कि जरा फासले बहुत ही खूबसूरत नजर आ रहे हैं, टाइलिंग वगैरह जो भी हो, इतना कि आदमी वाकान अट्रैक्ट होकर उधर गया। करीब तो देखा कि पूल पानी के लिए बनाया जाता, पानी से खाली, और इसके नीचे तह में कूड़ा करकट गंदगी है जो पानी के नतीजे में काई वगैरह बन जाती है। वो मैं हैरान हो परेशान, कूड़ा फेंकने के लिए आदमी इतना पैसा खर्च के इतने खूबसूरत पूल नहीं बनाता, ये कौन बेवकूफ लोग, ये इतना खूबसूरत तालाब तो बना दिया लेकिन पानी से खाली है, कूड़ा करकट उसके अंदर नजर आ रहा। एक मतलब मैं अभी हैरान खड़ा था कि एक दफा फिर सीन चेंज, और अब मेरे सामने कुछ ऐसे जानवर आ गए जिनके दो सर, जब दो सर थे तो दो मुंह, और मैंने देखा कि वे चरागाह में एक बाग में है जहां घास ही खा, वो खा रहे हैं और बहुत तेजी के साथ खा रहे हैं, लेकिन खुदा मालूम उनके पेट के स्टमक कितने बड़े कि दोनों मुंह से वो इस्तेमाल कर रहे हैं मशीन की तरह, पेट ही नहीं भर रहा, जितना खाते जा रहे और एकदम सीन चेंज। और मैंने देखा कि एक बहुत ही ताकतवर और स्ट्रांग किस्म का आदमी खड़ा, उसके सीधे हाथ पर पानी एक तालाब, उल्टे हाथ पर एक तालाब पूल, और उसके हाथ में बहुत बड़ा बकेट, और वो अपने उल्टे हाथ के तालाब से सीधे हाथ के तालाब में पानी डाल रहा। सीधे हाथ का तालाब गोल्ड का बना है, उल्टे हाथ का तालाब कॉपर यानी तांबे का बना, और बहुत तेजी से वो आदमी काम कर रहा। लेकिन अजीब बात, खुदा मालूम ये उल्टे हाथ के तालाब में कितना पानी है कि खत्म ही नहीं हो रहा। एक हाथ बाल्टी नहीं, पंचतन सेंटर से बड़ा उसके हाथ में वो बकट है लेकिन उसके बाद खाली नहीं, और खुदा मालूम ये राइट हैंड पर जो सोने का बना हुआ तालाब है ये कितना बड़ा है कि भरने भी नहीं पा रहा। और मौला उस वक्त मेरी आंख से हर सीन ने जाबिर को खाब में हैरान कर दिया, और मौला के आखिरी जुमले ने सारी मस्जिद को हैरान कर दिया। जाबिर ये क्यों कहती हो मैंने खाब देखा, ये कहो कि मैंने आखिरी जमाने के हालात देखे, वो आखिरी जमाना जिसमें मेरा बेटा जाहिर होने वाला, सारी मस्जिद एक मरतबा सबकी तवज्जो इधर हो। मौला हम नहीं समझे कि जाबिर के इस ख्वाब का आखिरी जमाने से क्या साथ हो, क्योंकि जाबिर बहुत बहुत ही काबिल एहतराम आदमी, इसलिए लोगों ने अपने आप पे कंट्रोल करके ये जुमला कहा, वरना शायद ये कहते कि मौला हम नहीं समझे इतने बेतुके ख्वाब का आखिरी जमाने से क्या साथ हो, कोई रब्त नहीं ख्वाब के अंदर किसी किस्म का, एक वाकये का दूसरे से कनेक्शन नहीं। मौला मुस्कुराए का सुन, जाबिर ने जो देखा है ना वो यही जब हम दुनिया में होने लगे, अब तक जाबिर का सपना या जाबिर का ख्वाब जब यही दुनिया में आंखों से नजर आने लगे, समझ लेना ये आखिरी जमाना, जब किसी वक्त ही मेरा बेटा जाहिर होगा। और जाहिर होने का मकसद ये है कि अलर्ट होके बैठना है, वेल प्रिपेयर्ड होके बैठना, वहां तक मैं जा रहा हूँ। इस ख्वाब में जो बातें आ गई ये खुद प्रिपरेशन का एक हिस्सा। मस्जिद ने कहा मौला हमें समझाइए कि क्या मतलब इस खाब का, सुनो।
وہ جو پہلا منظر تم نے دیکھا کہ آسمان سے زمین تک ایک بہترین اور قیمتی کپڑا لٹک رہا, یہ آخری زمانے میں اسلام کی ٹریجڈی ہے. یہ اسلام اللہ کا لاسٹ اینڈ فائنل میسج, اس سے بہتر کوئی کوڈ آف لا نہیں ہے, کوئی کوڈ آف پریکٹس نہیں ہے. دنیا کا خیر بھی اس اسلام میں ہے, آخرت کا خیر بھی اس اسلام میں. اور اللہ کی طرف سے ایک اعلان عام ہے کہ جس کا دل چاہے اسلام لے لے. یہودیت یہ کہتی ہے کہ ہر آدمی یہودی نہیں بن سکتا, بھائی فرق ہو تو ہو, ورنہ تمہیں یہودیت میں داخل ہونے کی اجازت نہیں. مسلمانوں میں بعض فرقے جیسے آغا خانے فرقہ ہے کا جین, کوئی تبلیغ ہمارے یہاں نہیں. آغا خانی ہو تو آغا خانی ہو, کسی اور کو ہم اپنے اندر شامل نہیں کریں. فارسی مذہب, کئی دنیا کے ایسے مذاہب, اسلام میں ایسی کوئی ریسٹرکشن. ہر شخص, حتیٰ یہ کہ اس وقت جو پولیٹیکل سچویشن, کیا کہا جاتا ہے, ہم ویلکم نہیں کریں گے ہر آدمی, کتنے ریسٹرکشن, لیکن کہا اسلام میں ایسی کوئی بات نہیں. کالا آئے, گورا آئے, جاہل آئے, عالم آئے, پیسے والا آئے, غریب آئے, کہیں سے آئے, سب کے لیے یہ ہے, اور اس کی ساری برکتیں ملے. لوگ دوڑ کے بھی آتے ہیں, ایک بلین ہے مسلمان, دو چار پانچ سو دو سو نہیں ہے, دوڑ کے بھی آتے ہیں, لیکن پورا اسلام کوئی نہیں لیتا. جو آتا ہے ایک ٹکڑا اسلام میں سے کاٹتا, وہ ٹکڑا جو اس کو سوٹ کر رہا ہے. اس کی چونکہ تشریح پہلے آ چکی ہے پچھلے سال, اس لیے میں زیادہ اس کی تشریح نہیں کر رہا. لیکن جب اسلام کی یہ ٹریجڈی ہو جائے کہ مسلمان تعداد میں بہت زیادہ نظر آئے, یہ جابر کہنا ہے لوگ دوڑ کے چلے آ رہے, بھاگے بھاگے چلے آ رہے, 1 بلین کم نہیں ہوتا, لیکن پورا اسلام کسی کے پاس نظر نہ آئے. مومن کے گھر کو دیکھو, مومن کی پرسنالٹی کو دیکھو, مومنوں کے سٹیز کو دیکھو, مومنوں کے سینٹرز کو دیکھو, ہر جگہ اسلام کا ایک حصہ نظر آ رہا. سمجھ لینا کہ جب اسلام پر یہ ٹریجڈی گزرے گی کہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں, یہ آخری زمانہ. اور اے جابر, مجھے اس کے بعد تم نے دیکھا کہ دو آوازیں بڑی اچھی تھی, بہت ہی میلوڈی تھی ان آوازوں میں, ایک دل خشتر دلکش آواز, لیکن قریب جاؤ تو آواز ہی آواز ہے, اس کے پیچھے کوئی جانور نہیں ہے, کوئی حقیقت نہیں. آخری زمانے میں وفا اور امانت اس کی یہ حالت ہوگی, یعنی ہر آدمی دوسرے سے بے وفا کر, بے وفائی کر, حتیٰ شوہر بیوی سے, بیوی شوہر سے, باپ بیٹے سے, بیٹا باپ سے. زبان پہ ہر ایک کی یہ وفا کا لفظ رہے گا کہ ایک دوسرے کا حق ادا کرو, ایک دوسرے کے ساتھ وفاداری کرو, بی آنےسٹ, نظر کہیں نہیں آئے گی آنےسٹ. ہر آدمی دوسرے کے ساتھ فراڈ کرنے کو تیار, ہر آدمی دوسرے کو چیٹ کرنے کو تیار, اور دوسری جانب امانت. یہ امانت تعریف ہر ایک کی ہوگی, لیکن کسی کے پاس کوئی چیز امانت رکھوا کے تو دیکھو, بجا لے کے واپس مل جائے. جب امانت اور آنےسٹی خالی زبانوں پہ رہ جائے, ہاں تعریفیں بہت, تذکرہ بہت, پریکٹیکل لائف پہ کہیں نظر نہ آئے, سمجھ لینا کہ یہ آخری زمانہ. اور رہ جاتا وہ جو اس کے بعد تم نے دیکھا, یہ آخری زمانے کی گورنمنٹس کی حالت ہے, اور یہ ٹیکسیشن کا سسٹم ہو. کیا دیکھا تھا جابر نے, ایک طرف صحت مند جانور جن کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہیں, دوسری جانب کمزور جانور جن کی ہڈیوں پہ کھال ہے, اور ایک خطرہ دودھ نہیں ہے, پھر بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو لینا ہے ان سے لو. آخری زمانے کی حکومتیں جب اتنی بس دیانت ہو جائیں گی کہ جو پیسے والے, جو سرمایہ دار, جو کیپٹلسٹ ہیں, جو بلینر, ان کو کوئی ٹچ کرنے کو تیار نہیں, اور سارے کے سارے ٹیکسز کا کلہاڑا ایک ہی گروہ پہ پڑ رہا ہے, اسی سے آخری خطرہ خون تک نچوڑنے کی کوشش کی جا رہی. سمجھ لیں, جب حکمران اتنے بد دیانت ہو جائیں اور ایسے خائن ہو جائیں, تو اب تو میرے بیٹے کو آنا ہی آنا ہے, اور یہ اس کے ظہور کی نشانی ہے. اور اے جان, اس کے بعد جو منظر تم نے دیکھا, یہ آخری زمانے کے علماء کی حالت. جابر نے کیا دیکھا, بہت خوبصورت سے تالاب, بہت ہی خوبصورت, قریب جا کے دیکھا, تالاب یا سوئمنگ پول پانی کے لیے ہوتا ہے, اس میں کوڑا پڑا ہے, اس کے اندر گاربیج پڑا, اور آدمی حیران ہے کہ گاربیج ڈالنے کے لیے تو ایسے تالاب نہیں بنائے جاتے. یہ آخری زمانے کے صاحبان علم, ان کی شکل دیکھو, ان کی صورت دیکھو, ان کا لباس دیکھو, ان کا انداز دیکھو, ایسا لگے کہ ان سے بڑا عالم کوئی نہیں ہے, ان سے زیادہ مقدس کوئی. اور سینوں میں جھانک کے دیکھو تو نہ علم نظر آئے گا, نہ کردار نظر آئے گا. جب ایسے علماء چھانے لگے عالم اسلام پر, سمجھ لے کہ بس اب میرے بیٹے کو ظاہر ہونا جو ان کی گردنیں خوراک اتارے اور مسلمان معاشرے کو ان سے محفوظ کرے. ذہن میں رکھیے گا, یہ ایسی حدیث نہیں ہے کہ اس کو فوراً لے جا کر آپ اپنے فرقے کو علماء سے جوڑیں, عالم اسلام کی بات ہو رہی. دیکھ مولا فرماتے کہ خالی علماء ہی میں خرابیاں نہیں ہوں گی, اس کے بعد اب عوام کی کیفیت ہوگی. اور اے جابر, جو تم نے پانچواں منظر دیکھا تھا, یہ آخری زمانے کے پیسے والوں کی حالت ہوگی, غریب لوگ اور پیسے والے لوگ. یہ پیسے والوں پر واجب ہے نا کہ غریب کا حق اس کے دروازے پہ پہنچ سکتے,
یہ پیسے والے پر واجب ہے نا کہ ڈھونڈے کہ کون ہمارے معاشرے کے اندر اس وقت حقدار ہے اس تک جانا, یا غریب کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہر جگہ اپنی غربت کا ڈھنڈورا بھی اپلیکیشن بھیجے, اپنے آپ کو ذلیل کرائے, اپنی عزت نفس کو ختم کرائے, پھر بھی 100 مانگے تو آدھا بھی شاید اس کو نہ ملے. کس کی ذمہ داری بنتی ہے؟ اسلام میں کتنا فریضہ. حضرت یعقوب اور حضرت یوسف کو یہ پیغام کیوں دیا گیا؟ حضرت یعقوب روتے روتے, کیونکہ بات ٹیسٹنگ کی ہو رہی, حضرت یعقوب کا بھی کتنا بڑا امتحان, ایسا بیٹا جو باپ کی زندگی تھا وہی کھو گیا. انہیں تو بہت سارے تھے لیکن ہر بیٹے سے وہ محبت نہیں تھی, جو اصلی بیٹا تھا جس سے باپ کو محبت تھی وہی کھو گیا. اور اتنا روئے کہ وقت یزت آئی نہ ہو وہ ہوا قویم. قرآن کہہ رہا کہ روتے روتے یعقوب کی آنکھیں سفید ہو گئیں, وہ اندھے ہو گئے, جبکہ وہ ہوا قویم. وہ ہماری آپ کی طرح بے صبرے بھی نہیں تھے, بہت صبر تھا ان کے اندر, اس کے باوجود اتنا اثر پڑا. ایک دن کا خدا بنا, تو نے اتنا بڑا امتحان اس سے لیا. یہ جوان اولاد کا امتحان معمولی امتحان نہیں ہوتا. انبیاء تک گھبرا کے کمپلین کرتے ہیں, خدا بندہ اتنا بڑا امتحان کیوں لیا؟ وجہ ہے کہا کہ یعقوب وجہ تمہارا پڑوس. یہ حضرت یعقوب کو جواب ملا, تمہارا پڑوس ہے. حیران ہو کر کہا کیا مطلب؟ کہا یعقوب یاد ہے بلا موقع پر تمہارے گھر میں ایک دعوت ہوئی تھی. جناب یعقوب ایک تو اپنی فیملی ہی بہت بڑی امیجیٹ فیملی, 12 بیٹے اور 3 یا 4 بیویاں اور بہت رشتے, پھر بیٹوں کے بیٹے اور رشتے دار, خاندان بھی بہت بڑا. حضرت یعقوب بنی اسرائیل کے پہلے آدمی, ان کے باپ کا نام تھا اسرائیل, یہیں سے بنی اسرائیل چلے. تو کہا کہ تمہارے گھر دعوت ہوئی, تمہارے پڑوس میں ایک ایسا آدمی آ کے ٹھہرا تھا, ٹریولر, ایک مسافر, جس کے پاس اس دن کھانے کو کچھ باقا تھا, اس کے پاس وہ بھوک کے عالم میں سو رہا, اور ایک بار شور سے اس کی آواز, اس کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ برابر میں چہل پہل ہے, دعوت ہے, دیگے ہیں, جانور ذبح ہو رہے ہیں, اور اتنا کھا رہا کہ نبی کا گھر ہے, اسراف تو نہیں تھا لیکن کھانے کی کوئی انتہا نہیں. ایک نوالا اس کو نہ ملا, خود سے کچھ نہیں کہا, صرف آسمان کو دیکھا, خدا بس تو میری حالت بھی دیکھ رہا ہے, اس گھر کی حالت بھی دیکھ رہا. یعقوب تمہارے پڑوس کے اندر ایک بندہ مومن اس وقت فاقے کے عالم میں سو گیا جب تمہارا گھر کھانے سے چھلک رہا تھا. گھبرا کے کا پرور سکھا رہا لیکن مجھے نہیں پتا. تو کہا یعقوب اسی لیے تو یہ سزا ملی, اگر پتا ہوتا اور اس کی مدد نہ کرتے تو تم کافر ہو جاتے, پھر تو نبی بھی نہ رہتے. یہ امتحان فقط اس لیے ہوا کہ نبوت رہی, نبوت تم سے نہیں چھینی. اب ذمہ داری کس کی؟ یہاں غریب کو اور مستحق کو جانا پڑتا کہ اے جابر. یہ ہمیشہ ایسا نہیں تھا. عالم اسلام کی 13 سینچری سے پیسے والے پیسہ لے کے گھر سے نکلتا, وہ اس کو راتوں کی نیند اڑ جاتی کہ میرے گھر میں اگر امام کا حق یا سادات کا حق یا زکات یا فطرے کا ایک دینار, اس کی راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے کہ اس کے حقدار تک پہنچاؤ, گناہ گار بن رہے. کہا لیکن جب زمانہ یہ ہو جائے کہ الٹی گنگا بہنے, پیسے والا حق لے کے غریب کے گھر نہ جائیں, غریب کو ہاتھ پھیلانا پڑے, یعنی بیمار صحت مند کے گھر جا رہا, سمجھ لینا آخری زمانہ. اب میرا بیٹا ہی آ کر ایسے لوگوں کے دماغ ٹھیک کر سکتا. اور اے جابر اس کے بعد جو دیکھا وہ بزنس مین اور تاجر لوگوں کی حالت, کیا وہ لوگ کہ جو ارننگ ممبر ہیں اپنی فیملی کی, کیا دیکھا جابر نے؟ جابر نے دیکھا تھا ایسے جانور جن کے دو سر بخوب کھائے جا رہے ہیں اور دونوں سر ان کے مشین کی تیزی سے کام کر رہے ہیں, پیٹ ہی نہیں بھرتا. کہ یہ آخری زمانے کی مومنوں کی حالت ہوگی جو پیسے کما رہے ہیں. دو سر کا مطلب کیا ہے؟ حرام سے بھی کما رہے ہیں, حلال سے بھی کما رہے ہیں, مکس کر کے کما رہے ہیں, جتنا کما رہے ہیں پھر بھی کمی کی کمی. جب بھی ان سے کہیے کہ بس ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے, وہ ہو جاتا ہے کسی طرح سے خرچہ پورا, بھیجر جانتا ہے کیا گزر رہا ہے. جتنا بھی ان کو اللہ دیتا جائے, اور آدھا اللہ دے تو آدھا یہ شیطان سے مانگے. حرام کا مطلب شیطان, بزنس مین سے لے کے نوکری تک, اور نوکری کرنے والے سے لے کے گھر میں بیٹھ کے کوئی اپنا پروفیشنل کام کرنے والا تھا. حلال حرام سب بھی. گھر کی اس کی مثال ہم لوگ دو بھی دیتے ہیں لیکن یہ تو نہیں, ایک مثال دیتے ہیں پاکستان کے اندر جو نائی ہوتے ہیں وہ ہمارے سر کے بال کاٹ کے حرام پیسے حلال پیسے کماتے ہیں, داڑھی شیو کر کے حرام پیسے کماتے ہیں. شیو کرنے والے کی اتنی سزا ہے جو شیو کرنے والے جو کروا رہا ہے اس کی بات کو خیر چھوڑ دیں. اور دوسرے مثال ہم دیتے ہیں یہاں 7-Eleven اور اس ٹائپ کا بزنس کرنے والوں,
کہ حرام پروڈکٹ بھی ہے اور حلال بھی، تاکہ اس میں حلال چیزیں بھی ہو، میگزین بھی رکھنا ہے جس کا بیچنا بہت سارے مراجع کے نزدیک حرام. اس کے اندر اگر حلال بسکٹ اور چاکلیٹ اور ڈرنکس ہیں تو اس کے اندر وہ نان اسلامک طریقے سے ذبح شدہ جانور کے سینڈویچز یا سور کے سینڈویچز، حلال بھی ہے حرام بھی ہے. لیکن یہ دو ہی مثالیں نہیں ہیں، کتنی ہی مثالیں کا جب حالت یہ ہو جائے کہ ہر پیسہ کمانے والا چاہے مومن ہی کیوں نہ ہو حلال اور حرام کا خیال کیے بغیر پیسہ کمانے لگے، تو ضرورت ہے کہ میرا بیٹا آئے اور اسی وقت آئے. اور اس کے بعد آخری جو مطلب دیکھیے، پہلی چیز اسلام کی ٹریجڈی، دوسری چیز دنیا میں اور نیکیاں ہو کے نہ ہو لیکن ایک تو ایک دوسرے سے وفاداری اور آنےسٹی ختم ہو جائے گی، امانت ختم ہو جائے گی. تیسری چیز حکومتیں اتنی بدتیانت بن جائیں گی کہ پیسے والوں کو کوئی ہاتھ نہ لگائے گا، غریبوں کے خون کا آخری خطرہ نہیں توڑا جائے گا. چوتھی چیز جب علماء کی پہچان فقط ان کے انداز گفتگو اور ان کے لباس سے ہونے لگے گی، چاہے کردار ہو کے نہ ہو چاہے علم ہو کے نہ ہو. پانچویں چیز جب پیسے والا اس کے مال پہ دوسرے کا حق آ گیا پھر بھی سینہ تان کے گھر میں بیٹھا اور غریب بیچارہ گھر میں فاقہ ہے، اسے در در کی ٹھوکرے کھانا پڑ رہا. اور چھٹی چیز جب پیسے کمانے کے طریقے لوگ حلال اور حرام کو بھول جائیں گے اور حلال سے بھی کمائیں گے حرام سے بھی کمائیں گے اور طرفہ تماشا ہی ہے کہ اس کے بعد بھی کمپلین کریں گے کہ پورا نہیں ہو رہا ہے، بڑی مشکل سے گزارا ہو رہا ہے. اور ساتویں اور آخری ان جنرل اب دنیا کی حالت، ان جنرل ابھی تک کی چیزیں کسی نہ کسی سے ریلیٹڈ، اب ان جنرل حتیٰ پہلی چیز اسلام کی ٹریجڈی مسلمانوں سے اسلام سے ریلیٹڈ، آخری چیز ساری دنیا اس میں انوالو ہو جائے. آج 6 مہینے پہلے سچ کی روایت میں پڑھتا رہا ہوں اور کب سے پڑھ رہا ہوں، غالباً آپ کو میری 1974 کی ریکارڈڈ تقریر میں بھی یہ واقعہ ملے گا، یہی جابر والا واقعہ. آج سے 6 مہینے تک جب میں پڑھتا رہا تھا تو سننے والوں میں طبقہ ایسا ہوتا تھا جو سمجھتے کہ اس کا ہم سے تعلق، ہم ایسے محفوظ علاقوں میں بیٹھے. اور اب دیکھیے دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے سامنے کہاں سے کہاں بات پہنچ گئی، کوئی علاقہ محفوظ نہیں. ہم ہی نہیں کہہ رہے، غیر مسلم بھی کہہ رہے، ہم ہی نہیں کہہ رہے، دنیا کی سب سے بڑی طاقت بھی یہی کہہ رہی جب کوئی علاقہ محفوظ نہیں رہا. اور یہ روایت جابر مولا سے کہتے ہو، مولا وہ آخری منظر، بہت بڑا انسان، آدمی بھی نہیں بہت بڑی لہین شہین قسم کی پرسنالٹی، اور اس کے لیفٹ ہینڈ پر کاپر کا بنا ہوا ایک تالاب ہے تانبے کا اور سیدھے ہاتھ میں گولڈن پھول، اور وہ بہت بڑا ایک بکیٹ بکیٹ بھی اس کو مت کر، بہت بڑا کنٹینر بھر بھر کے اٹھا ہوا ادھر سے ادھر ڈال رہا، نہ یہ خالی ہوتا ہے نہ وہ بھرتا. جابر یہ تم نے ملک الموت کو دیکھا، اب تو آپ خالی نام سن کر ہی مر جاتے ہیں، جابر تم نے ملک الموت کو دیکھا، اور یہ ملک الموت کی آخری زمانے کی ایکٹیویٹی دیکھی، آدم سے لے کے قیامت تک ہر زمانے میں ملک الموت کی ایکٹیویٹی، لیکن آخری زمانے میں ملک الموت بہت زیادہ بزی ہوگی. آخری سے مطلب جسٹ بفور قیامت نہیں، جسٹ بفور آفٹر ظہور، جب امام کی حکومت قائم ہو جائے گی پھر ملک الموت ہندی لفظ کے مطابق شانتی میں ہو جائے گی، پھر اس کا کام بہت کم ہو جائے گا، پھر ان کو اتنا پرابلم نہیں رہے گا. یہ ظہور سے جسٹ بفور یہ ملک الموت، اور یہ جو لیفٹ ہینڈ پہ تالاب ہے تانبے کا یہ دنیا، اور یہ جو رائٹ ہینڈ پہ گولڈن تالاب ہے یہ آخرت. آخری زمانے میں ملک الموت اتنا بزی ہوگا کہ پہلے وہ لوگوں کی ایک ایک دو دو کر کے روحیں قبض کرتا، آخری زمانے میں کنٹینر بھر بھر کے دنیا سے لوگوں کو آخرت پہ پہنچائے گی. لیکن دنیا بھی اتنی اس کی آبادی بڑھ چکی ہو کہ ہزاروں کیا لاکھوں کیا کروڑوں مر جائیں پھر بھی اتنی بھری کی بھری نظر آئے، اور آخرت بھی اتنی بڑی ہے کہ اس کے اندر جتنے لوگ بھی پہنچا دو پھر بھی وہ خالی کی خالی نظر آ رہی ہے. بلکہ بعض مسلمانوں نے آخرت کو خالی دیکھا تو وہ ایک حدیث بنا لی کہ وہ پھر خدا کو اپنا پیر جہنم میں ڈالنا پڑے گا تب جہنم بھرے گی. وہ آج کا ٹاپک نہیں ہے ورنہ روایت پڑھ دیں. کہا آخری زمانہ ملک الموت کو تم نے دیکھا، اے جابر جب حالت یہ ہو جائے کہ اسلام ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، وفا اور امانت داری دنیا سے اٹھ جائے، غریبوں کا خیال کرنے والا کوئی نہ رہے، نہ حکومتیں رہیں جو محافظ ہوتی ہیں غریبوں جو پروٹیکٹر ہوتی ہیں، اور نہ ہی پیسے والے ان کے رشتہ دار رہے، جب علماء فقط اپنے انداز اور لباس سے پہچانے جانے لگے، جب پیسہ کمانے والا حلال اور حرام کو بھول جائے، اور جب کثرت کے ساتھ موتیں ہونے لگیں اور دنیا کا کوئی علاقہ محفوظ نہ رہے، جہاں جاؤ ہر قسم کے پرابلم ہے خاص طور پر ملک الموت، تو سمجھ لینا آخری وقت قریب ہے. وہ آخری وقت جس کے ساتھ ایک گڈ نیوز یہ ہے کہ امام آنے والے، لیکن اس سے پہلے مومن کی ٹیسٹنگ اتنی خطرناک کہ ایسا لگے گا کہ بندے سے لے کے اللہ تک
یہ جملہ جو مجلس کے شروع میں تھا اس کو صرف ریپیٹ کر رہا ہوں, اس کی تشریح نہیں کر رہا اگرچہ مجمع بہت بڑھ چکا شروع کے مقابلے میں. یہ ایسا لگے گا کہ اللہ سے لے کر بندے تک سب مومنوں کے خلاف کوئی سازش تیار کر کے بیٹھے ہیں. نیچرل ڈیزاسٹر آئے تو مومن مرے, ایکسیڈنٹ ہو تو صاحبان ایمان مرے, جنگیں ہوں تو صاحبان ایمان مرے, ادھر والے ادھر والوں سے لڑے, مومن نہ ادھر ہو نہ ادھر, بیچ میں وہ پیسا جائے. تو سمجھ لینا کہ بس بس بس, اب نہ صرف یہ کہ ہوشیار ہو کے بیٹھنا بلکہ اتنا زیادہ پریپیئرڈ ہو کے بیٹھنا کہ وہ اسٹوری نہ دہرائی جا سکے جو وہ من قبل یستفتحون علی الذین کفروا فلما جاءہم ما عرفوا کفروا, کہ دعا مانگنے والے جب ان کی دعا پوری ہوئی اور وہ رسول آ گیا تو یہی اس کے دشمن ہو گئے, امام والے امام کے دشمن نہ ہونے پائیں. مگر یہ بات دیکھیں, جہاں سے مجلس شروع کی تھی وہی آیت کا ترجمہ سنیے اور رب سے مصائب کی منت. مگر یہ بات کہ ہم ویسے نہ ہونے پائیں, ساری زبان سے کہنے سے بات نہیں چلے, حسب الناس یوز رکھوں یقول آمن, قرآن کہتا ہے کیا سمجھ رہے ساری زبان سے اپنے آپ کو کہہ دینے سے بخش دیا جاؤ, ہم نے زبان سے کہہ دیا خدا بندہ ہمارا ایمان ضائع نہ ہو, ہم امام کے دشمن نہ بنے, خدا بندہ ہم امام کی آرمی کو جوائن کریں, بس خالی زبان سے کہہ دی. چھوٹی سی دعا بھی اللہ قبول نہیں کرتا اگر خالی زبان سے کہا جائے. روزی کے لیے جس کا اللہ نے وعدہ لیا ہے کہ روزی ہر ایک کو پہنچائے, امام زمانہ کی آرمی کو ہم جوائن کریں گے تو اللہ نے ہم سے وعدہ بھی نہیں کیا, روزی تو وعدہ کیا لیکن کہا وہ بھی ہم نہیں پہنچائیں گے جب تک کوشش نہ کریں. تو خالی زبان سے کہہ دینے سے کام نہیں چلے گا, تمہیں خود بھی اپنے آپ کو ایسا پریپئر کر کے بیٹھنا. اور خاص طور پر اس لیے بہت ہی چھوٹی سی بات عرض کروں کہ تشیع اگر اپنے لیڈر کے پیچھے متحد ہو جائے تو بڑے سے بڑے کرائسس سے بھی گزر جائے. جب ہلاکو خان نے بغداد پہ اٹیک کیا اور وہ قتل عام کیا تھا اس وحشی اور جنگلی, شیعت کی کمانڈ اس وقت ایک ایسے عالم کے ہاتھ میں, 99% لوگ ان کا نام بھی نہیں جانتے, کوئی اسلام میں واجب بھی نہیں ہے لیکن یہ ہماری ہسٹری, سید ابن طاووس مفاتیح الجنہ. اعمال کے حوالے سے ان کا نام تو بہت آتا کیونکہ اعمال کی اور دعاؤں کی بہترین کتابیں انہیں تھیں, لیکن ان کی اپنی ایک پرسنل ہے. اس خوبی کے ساتھ بغداد کے اس قتل عام سے تشیع کو بچا کے لے کہ دشمنان اہل بیت کو یہ تک کہہ دینا پڑا کہ جی وہ بغداد کے اٹیک میں تو شیعہ کا اپنا حصہ تھا, اس لیے وہ لوگ بچے. یہ تاریخ پر ایک ظلم ہے, ظلم, مگر وہ حالات بتا نہیں رہا. تو روایتوں میں جملہ آیا کہ آخری زمانے میں اس کثرت سے قتل عام ہوگا کہ دنیا کا 2/3 مارا جائے گا. یہ پچھلے سال حدیث پڑھی ہے اس لیے اس کو دوہرا نہیں رہا, پوری تفصیل آئی. 2/3 مارا جائے گا. آئے ہمارے ماننے والے کوشش کرو کہ تم اس باقی 1/3 میں, یعنی پاسبلٹی ہے, ایسا نہیں ہے کہ اگر 2/3 دنیا ماری جائے تو شیعہ کے بھی 2/3 مارے جائیں. کہ تم یہ کیوں نہیں کرتے کہ اس 1/3 میں یہ کوشش کس طرح کی جائے. یہی پارٹ ہے ہمارے ٹاپک کا کہ ہاؤ ول بی پریپیئر فار دو. انشاءاللہ باقی باتیں بعد میں آئیں گی, آج کچھ اشارے خاص, لیکن یاد رکھیے نارمل حالات کو امام کے لیے, نارمل حالات میں ہم شیعوں کے یہ بڑا خطرہ کہ امام آئے پتا نہیں ہم امام کا ساتھ دے سکے کہ نہ دے. روایتوں میں تو یہ ہے کہ آخری زمانے کے حالات بھی ایب نارمل ہو, یعنی باقاعدہ اینٹی اسلام ایلیمنٹ مل کر دنیا کا ایسا انوائرمنٹ بنائے کہ شیعت کو امام زمانہ کے عقیدے سے ہٹایا جائے, خاص یہ اپنی جگہ پلاٹ بنایا جائے, اپنی جگہ خاص یہ الگ سے کچھ لوگ اس کے کام کریں گے اگر یہ لوگ نہ بھی ہو. لیکن یہ والے حالات کہ چیٹنگ ہے, فراڈ ہے, قتل ہے, خون بہ رہا, اچھے خاصے لوگوں کے قدم پھسل جاتے, کہا یہ تو اپنی جگہ ہے. اس کے علاوہ خاص آخری زمانے میں شیعہ کا ایک بڑا پرابلم ہے کہ کسی طرح سے ان کے امامت کے عقیدے کو کمزور کیا جائے. مولا کی امامت نہیں, زمانے کے امام کی امامت, باقاعدہ اس کے لیے سازشیں کی جائیں, اس کی ڈیٹیل بھی ہے روایت. لیکن ان شاء اللہ ہمارے پاس آج کے بعد 4 تقریریں ہیں زمانے کے امام کے حوالے سے, کسی شعبان میں اگر زندگی رہے تو باقی باتیں بعد میں آتی رہیں. چھوٹی سی بات سن, چھوٹی سی, اور اسی پر آج کی مجلس اختتام پر پہنچے, وہ یہ کہ اتنا مشکل ماحول ہو جائے عقیدے کو بچانا آخری زمانے میں,
لیکن دعائے کمیل کا ترجمہ جب بھی میں پڑھتا ہوں یہ ضرور یاد دلاتا ہوں کہ عمل کی کوتاہی پھر بھی معاف کی جا سکتی ہے، عقیدے کی کوتاہی نہیں. دعائے کمیل میں عقیدے کی اہمیت کو ایک خاص انداز سے بتایا گیا. تو یہ اتنا مشکل زمانہ ہوگا کہ یہ جو ویوز چلیں گی ظہور سے پہلے، یہ آپ کا ظہور تک اس کا سلسلہ رہے گا. چنانچہ فقط یہ دیکھ کر کہ ظہور کے بعد بھی کچھ دن، ظہور ایسا نہیں ہے کہ امام آگئے بٹن دبایا اوور نائٹ اور روشنی ہو، نہیں، ایک سٹرگل کا زمانہ، ایک ہارڈ شپ کا زمانہ ہے. وہ دیکھ کر وہ لوگ بھی پیچھے ہٹ جائیں گے جو امام کو جوائن کرنا چاہتے تھے لیکن اللہ نے ان کو آپشن دے دیا. کون لوگ؟ یہ روایت اتنی معتبر ہے کہ مجھے یاد ہے میں نے آگاہ خوئی کو خط لکھا کہ آپ کیا فرماتے ہیں. کہ روایت معتبر کہ ہر وہ آدمی جو غیبت میں مر جائے اور یہ تمنا لے کے مرے کہ کاش امام آتے تو میں ان کو جوائن کروں، جب امام آئیں ایسے مرحومین کی قبر پر اللہ کی طرف سے فرشتے بھیجے تھے. ہمارے باپ ہوں، ہماری ماں ہوں، ہمارے بھائی ہو، ہماری بہن ہو، ہمارے دادا ہو، ہمارے کتنے لوگ غیبت میں مرے جنہوں نے کسی امام کو بائی فیس زیارت نہیں کیا، وہ مرے اور اس تمنا کو لے کے مرے کہ کاش امام کی زیارت ہمیں مل جائے. بہت معتبر حدیث، قبر پہ فرشتے جائیں گے اور کہیں گے امام آ گئے. لیکن چونکہ آدمی مر جائے تو پھر اس کے بعد شریعت ختم ہو جاتی ہے، واجبات ثابت ہو جاتے ہیں، مکلف نہیں رہتا. جو زندہ ہے ان پر واجب رہے گا امام کو جوائن کر، جو مر گیا کہا تمہاری دعا تھی اس لیے اللہ نے تمہیں آپشن دیا، تم چاہو تو تمہیں زندہ کر کے امام کے پاس جوائن کرایا جائے، یہ آپشن ملے گا، اور چاہے تو تم یہاں آ گئے ہو تو یہاں رہ سکتے. ایسا آپشن جس میں کوئی گناہ بھی نہیں. کربلا میں چراغ گل کیا، جو لوگ چلے آئے بہرحال وہ گناہ گار رہے، وہ مجرم رہے، لیکن مرنے کے بعد نہیں. تو بہت سارے لوگ یہ دیکھ کر کہ امام کے بعد بھی زمانہ ابھی تک وہ ویوز چل رہی ہیں، گھبرا کے کہیں گے پروردگار ابھی تو ہم اپنے ایمان کو بچا کے آ گئے، قبر میں ڈر لگ رہا کہ ایسا نہ دوبارہ دنیا میں بھیجے جائے، اب تو حالات بہت خراب ہیں اور گڑبڑ نہ ہو جائے، جو مل گیا یہ بھی ہاتھ سے نہ نکل جائے، تو ہمیں یہیں آخرت ہی میں رہنے. ہر مومن اپنے مرحومین سے ملاقات کر سکتا مگر اتنے مشکل حالات ہیں. تو کہا کہ یہ جسٹ بفور ظہور یہ سلسلہ شروع ہو اور جسٹ آفٹر ظہور تک یہ سلسلہ رہے گا، یہ اتنا مشکل زمانہ ہوگا کہ جن کو آپشن ملے گا وہ گھبرا کے کہیں گے نہیں خدا بندہ ہم ڈر رہے ہیں. نعوذ باللہ، اتنے اہم پوائنٹ پر آ کر اتنی گندی مثال دینا اچھا تو نہیں لگتا. دے رہا ہوں، جیسے آدمی جب گیمبلنگ کرتا ہے نا، مطلب بڑا انعام مل گیا، زیادہ تر لوگ اس میں مار کھا جاتے ہیں، لالچ ہو گئی چلو اس سے بڑا حاصل کر، پتہ چلا جو اب تک کمائے تھے وہ بھی حاصل کر. بہت کم لوگ یہ رسک لیتے ہیں. کہ یہ والا مسئلہ ہو کہ جو مر گئے نا اور قبر میں فرشتے آئے، اس کا مطلب اس کا ایمان سلامت ہے، تبھی تو فرشتے آ رہے ہیں، وہ گھبرا جائے گا، نہیں خدا بندہ دوبارہ میں اس ٹیسٹنگ میں جانے کو تیار نہیں، کم ثواب ملے لیکن مل تو رہا ہے، ایسا نہ ہو کہ دوبارہ گیا تو جتنا تھا وہ بھی ہاتھ سے چلا گیا. کتنا مشکل زمانہ، دیکھیں یہ تو ویسے ہی مشکل ہو. اور جب دشمنان اسلام یہ منصوبہ بنائیں گے، یہ پلاٹ بنائیں گے، خاص مومنین کی عقیدے کو بہتر، خدا بندہ جان دے دی اس پہ افسوس نہیں ہے، ایسا نہ ہو کہ عقیدہ چلا جائے، یہ زیادہ بڑا امتحان ہے. پہلی پریپریشن یہ، اور خاص طور پر ایک روایت سنیے، وہ یہی مسائل اور آج کی مجلس کا اختتام. جب آخری زمانے سب کا ٹارگیٹ شیعہ بن گئے، کھلم کھلا اٹیک کریں گے، کچھ چھپ کے اٹیک کریں گے، تو ایک چیز ہمارے دشمنوں کو آج پریشان کر رہی ہے، اور حدیثوں میں 1400 سال پہلے آیا تھا کہ تمہارے دشمنوں کو پریشان کرے، اسی کا کنکلوژن وہ نکالیں گے کہ ان کے عقیدہ امام زمانہ کو ختم. ابھی تک بھی ان کی سمجھ میں یہ بات اتنی نہیں آئی، اگر کہ ایران کے ریولیشن کے بعد یہ پوائنٹ سامنے آیا ہے، ابھی اور آگے بڑھے. ایک چیز ہمارے دشمن کو بہت پریشان کرنا شروع کر چکی ہے، وہ یہ کہ عجیب قوم، ان کو قتل کرو، ان کے گھر جلاؤ، ان کی عورتوں کی عزت لوٹو، ان کے بچوں کو غلام بناؤ، انہیں مالی مشکلات میں مبتلا کرو، ان کے محلے کے محلے اجاڑ دو، ان کے شہر کے شہر برباد کر دو، ان کے قبیلے مار دو، جو بھی کرو سارے مظالم برداشت کر کے لوٹ پوٹ کے پھر کھڑے ہو جاتے اور پہلے سے زیادہ طاقتور نظر آتے.
اور ایسا نہیں ہے کہ دنیا کی ہر قوم کے ساتھ ہی ہو. تاریخ کے اوراق پہ دیکھیے کتنی قومیں نام و نشان تک مٹا دیا. لیکن لوگ کہیں گے عجیب قوم ہے یہ, دشمن دشمن بن کے سنتے. کیسی قوم, کیا کریں اس کے ساتھ؟ کتنی مرتبہ اس کو مارتے ہیں. 1400 سالہ ہماری تاریخ, بغداد کی دیواروں میں ہم چنے گئے, ہمارے بچوں کے خون سے دیواریں بنائی گئی, قید خانے کے قید خانے, جنگل کے جنگل, قبیلے کے قبیلے, ملک کے ملک اجاڑ دیے گئے, مگر تعداد بڑھتی ہی نظر آ رہی ہے اور ہر مرتبہ نئے فیز میں اور طاقتور نظر آتے ہیں, پہلے سے طاقتور. کیسی یہ ہم دشمن کہہ رہے ہیں, کیسی چھیٹ قوم. جتنا اسے مارو اس سے اثر ہی نہیں ہوتا. ہم اپنے بچے سے کہتے ہیں جتنا چھیٹ بچہ مار مار کے ہمارے ہاتھ ٹوٹ گئے اس سے اثر ہی نہیں ہوتا. دشمن ہمارے حوالے سے کہہ رہے ہیں, اب کیا کریں بھائی؟ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ پورے قوم کا خطرے ہم کر یا جینوسائڈ جسے کہ شیعت ایک بار کے جینوسائڈ سے گزری, پتا نہیں کتنی دفعہ کی جینوسائڈ سے گزری, اور ہر بار زندہ. دشمن پریشان, اور ہمارا دشمن بے وقوف نہیں ہے, احمق نہیں ہے, بدھو نہیں ہے, بہت مکار ہو چالا. تو کوئی تو ریزن ہوگا اس کے پیچھے, اور وہ ریزن تک آخری زمانے میں پہنچے گا. یہ حدیثوں میں آیا, اور وہ کون ہے؟ اس نے کہا ایک عقیدہ ان کے پاس ایسا ہے خصوصیت سے امام زمانہ, کہ جس سہارے جو بڑے بڑے اس سے پہلے طول تاریخ میں پرابلم آئے اس سے ہی گزر گئے. یہ ہے اصل میں ان کو طاقت دینے والا عقیدہ. ہمارے پاس محبت اہل بیت اور غم امام حسین کے ساتھ یہ تیسرا زندہ عقیدہ امام زمانہ کا. یہ عقیدے وہ ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ زندہ, ہم انہیں قتل کرتے ہیں پھر کھڑے ہو جاتے ہیں, ہم ان کے بچے ختم کرتے ہیں پھر ایک مرتبہ یہ نسل تیار ہوتی, ہم ان کے پورے پورے شہر اجاڑ دیتے ہیں پھر یہ نئے شہر آباد کر کے پرانے شہر میں بھی پہنچ جاتے ہیں. یہ ہے, اس سے ان کو محروم کرتے ہیں. چنانچہ آخری زمانے میں خاص ہمارا ٹارگٹ, ہمارے دشمن کا ٹارگٹ ہمارے اور ہمارے بچوں کے عقیدوں کو بنایا گیا, اور خصوصیت سے امام زمانہ کا. تو ویسے ہی حالات اتنے خراب ہوں گے کہ اپنے دین کو بچانا مشکل, خاص جب دشمن بھی سارے کے سارے اس پہ مل گئے, یعنی جب ہمیں قتل کر کے تھک جائیں گے. پتا نہیں وہ مرحلہ آیا کہ ابھی تک وہ سوچ رہے ہیں کہ اور قتل کیے, لیکن جب تھک جائیں گے تو اس سے ہم کو محروم کر. اور جو وہی چیز ہے جو کربلا کا ایکسپیرینس ہے دشمنان اہل بیت, ہم چاہے اپنی ہسٹری نہ پڑھیں ہمارا دشمن پڑھ سکتا. کربلا میں بھی یہی ہو سکتا, کربلا میں بھی یہی ہو سکتا, بالکل وہی چیز ریپیٹ کی جائے. کربلا میں کیا ہوا؟ یہ مصائب کی روایت ہے. کربلا میں کیا ہوا؟ کربلا کا آئی وٹنس آپ کو بتا رہا ہے کہ وہاں کیا ہوا. منہال کوفی چوتھے امام کے بہت ہی قریبی صحابی, بس وہ کوفے کے رہنے والے ہیں اور چوتھے امام مدینے میں. ہر سال حج پہ جاتے ہیں تو امام کی زیارت بھی ہوتی. 66 ہجری کا حج جب انہوں نے کیا اور مدینے پہنچے تو امام نے پوچھا کہ منہال کوفے سے آ رہے ہیں, وہاں کے کیا حال چال؟ یہ وہ ایک سوال ہے کہ جو کرٹیسی کا تقاضا ہے ہر آدمی پوچھتا ہے. کیا مولا آج کل تو نہ پوچھئے کوفے کے حالات. بہت ہی بڑا برا اور بدترین زمانہ آپ کے شیعوں نے کوفے میں گزارا. کوفہ تو دشمنان اہل بیت کا گڑھ تھا, گڑھ سینٹر. لیکن آج کل آپ کا چاہنے والا اور آپ کا ماننے والا مختار وہ کوفے کی حکومت کو حاصل کر چکا. مولا ایک ایک دشمنان اہل بیت کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکال رہا ہے اور ان سے ریونج اور انتخاب دے رہا. چوتھا امام کربلا کا آئی وٹنس, ان کی حدیث نہیں پڑھو, کربلا کے دوسرے آئی وٹنس کا واقعہ پڑھو. مگر ابھی چوتھے امام کا جملہ تھا, جیسے ہی یہ سنا کہ مختار ہمارے دشمنوں سے ریونج لے رہے ہیں, عجیب سوال, شمر نے سجاد کے بابا کو شہید کیا اور حسین ابن نمیر نے سجاد برابر کے جوان بھائی علی اکبر کے سینے پہ پرچی ماری اور حکیم ابن طفیل نے سجاد کے چچا عباس کے بازو قلم کیے اور پوری اور سنان اور ایک سلسلہ. مگر جیسے ہی منہال نے کہا مولا مختار آپ کے دشمنوں سے آج کل دل کھول کے انتقام دے رہا, پہلا سوال جو چوتھے امام نے کیا تو یہ کیا کہ منہال یہ بتاؤ فرمولا پکڑا تھا کہ نہیں پکڑا؟ فرمولا علی اصغر کا مال, یہ خون علی اصغر, یہ ششماہے کی شہادت, یہ اتنا بڑا غم تھا سجاد کے لیے کہ پہلا سوال منہال کے لیے, منہال سے حرملہ کے لیے.
عجب منہال نے کہا مولا جب تک میں جنازہ کوٹے فرملا اس وقت تک تو پکڑ میں نہیں آیا. تو چوتھے امام اسی حالت میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا, اللہم حرقہ عذاب النار قبل الاخرہ, اے خدا جب حرملا پکڑا جائے تو آخرت سے پہلے دنیا میں بھی اسے آگ کا مزہ چکھا. منحال کہتے ہیں کہ میں نے پھر امام کی زیارت کی اور واپس چل گیا. شہر کوفہ ہے, جیسے ہی کوفے میں انٹر ہوں, ابھی گھر بھی نہیں گیا سامان بھی نہیں رکھا, کوفے میں انٹر ہوں دیکھا کہ سارا مجمع دوڑا چلا جا رہا, سارا مجمع. گھبرا کے میں نے کہا خیریت تو ہے, کہاں جا رہے ہیں؟ کہا کہ وہ وہاں جا رہے ہیں جہاں پہ مختار مجرموں کو سزا دے, اس میدان مقرر کیا کناسا کے میدان میں جا رہے ہیں. منہال کہتے میں نے پوچھا خیریت تو ہے وہاں کیوں جا رہے ہیں؟ کہا کہ آج ہرملا پکڑا گیا, ہرملا. بس ایک بار منہال کہتے میں بھی ادھر موڑا, سامنے سے دیکھا کہ گھوڑے پہ بیٹھ کے مختار آ. اس سے پہلے کہ میں کوئی دعا سلام کروں کوئی بات کروں, مختار نے کہا منہال حج مبارک, باتیں بعد میں کرنا, ابھی چلو بہت اہم آدمی پکڑا گیا. چنانچہ میں مختار کے ساتھ ساتھ چلا اور پہنچا کناسا کے میدان, دیکھا کہ سامنے ہرملا پکڑا گیا. مختار کا ایک کریڈٹ اور, وہ یہ کہ جو پکڑا جاتا تھا مختار اس کو سزا دینے سے پہلے اسے یہ پوچھتے تھے کہ یہ بتا تو نے کربلا میں کیا کیا, اور اس کے ذریعے سے کربلا کے بہت سارے واقعات کس طرح بھی پریزرو. خود ظالم بتا رہا ہے کہ میں نے کیا کیا. دیکھیے ظالم یزید کے دربار میں بتائے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی انعام پانے کے لیے اس نے بڑھا چڑھا کے کہہ دیا ہوگا, یہاں تو سزا مل رہی ہے یہاں تو اور کم کر کے بتائے گا نا. تو اب وہ کربلا کی ہسٹری کا ایک بڑا حصہ مختار کی وجہ سے بھی محفوظ ہو گیا. تو پہلے ہرملا سے پوچھا اور اس کے بعد ایک مرتبہ حکم دیا سپاہیوں کہ ہرملا کے ہاتھ کاٹو پیر کاٹو, آگ جلاؤ, اسے آگ میں زندہ ڈال کے جلا دو. بھائی جیسے ہی یہ منظر دیکھا بے اختیار میں میری زبان سے نکلا الحمدللہ. منہال کہتے میں نے کہا الحمدللہ. مختار موڑے کہا ویسے اللہ کی تعریف جب کرو کم ہے, اس وقت کیوں الحمدللہ؟ کہا کہ مختار میں بتا دوں, جب مدینے میں گیا تھا اپنے آقا اور مولا سے ملا تو آقا اور مولا نے پہلے تو ہرملا کے بارے میں سوال کیا, میرے دعا میرے سامنے مانگی تھی اللہم حرف و عذاب النار قبل عذاب الاخرہ, جہنم کی آگ سے پہلے دنیا کی آگ میں جلا, اس نے جلدی دعا میرے سامنے پوری ہو. مختار گھوڑے سے اترے زمین پہ سجدہ شکر الحمدللہ, خدا نے میرے ذریعے سے میرے آقا اور مولا کی دعا کو قبول کروایا. مگر یہ واقعہ سن لیا آپ نے, جس کا ایک ٹکڑا رہ گیا تھا جو رب سے بتائے. مگر ہرملا کے سزا سے پہلے پوچھا گیا بتا ہرملا تو نے کیا کیا. ہرملا نے کہا سن, میں عرب کا سب سے بڑا تیر انداز, 1000 تیر اندازوں کی فوج کا سردار. جب کربلا کی جنگ شروع ہوئی صبح آشو, عمر سعد نے آ کر مجھ سے کہا ہرملا تو آرام سے بیٹھ, ہم اس جنگ میں تجھے زحمت نہیں دینا چاہتے, اس جنگ میں تجھے پارٹیسپیٹ نہیں کرنا, ہاں اگر کبھی جنگ کسی ایسے مرحلے پہ آ گئی کہ معاملہ ہمارے قابو سے نکل گیا تو ہم تجھے زحمت دیں. تو اے مختار پورا میدان کربلا میں نے کچھ نہیں کیا, میں خالی بیٹھا رہا. البتہ صرف 3 موقع ایسے جب فیصل سعد نے مجھے کال کیا مجھے بلایا, صرف 3 تیر میں نے کربلا میں چلائے ورنہ صبح سے شام تک اور کوئی تیر میں نے نہیں چلایا. مگر یہ 3 تیر کیسے قیامت کے تیر سے, یہ تو سنتی تھی. ایک مرتبہ مختار کہتے ہیں کہ ہرملا پتا وہ کون سے تیر تھے, صاحب 3 موقع ایسے آئے تھے جب عمر سعد جیسا آدمی گھبرا گیا اور میرے پاس آ کے ہاتھ جوڑ کے کہا تھا ہرملا جنگ کا نقشہ پلٹ رہا ہے, حسین جیت رہے ہیں, ہم جنگ ہار رہے ہیں, اس وقت تجھے مدد کرنا ہے, اور میں گیا. پہلا موقع بھائی جو سیکوینس کربلا کی تھی وہی بتا رہا ہوں. صاحب پہلا موقع جب عباس قرات کے دریا سے پانی بھر کے آ رہے ہیں, ایک مرتبہ فسار ساتھ گھبرایا اور میرے پاس آیا کہا ہرملا ایک اکیلا سپاہی ہے عباس, 30,000 کی میری فوج اور یہ عباس کو نہیں روک پا رہی. اے ہرملا اگر یہ پانی خیموں میں پہنچ گیا اور ان پیاسوں نے یہ پانی پی لیا تو غضب ہو جائے گا غضب. جب پیاس کے عالم میں ایسا لڑ رہے ہیں تو پیاس بجھنے کے بعد ارے جنگ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گی, کسی طرح تجھے عباس کو روکنا ہے, کسی طرح عباس کا راستہ روکنا ہے. میں اپنی جگہ سے اتر کے تیر و کمان لے کے چلا,
اور ایک مرتبہ پاس کے قریب آئے. میں نے بھی دیکھا, مجھے بھی بڑی حیرت ہوئی. میں نے سوچا کہ یہ ایک اکیلا نوجوان کس حالت میں ہے, دایاں ہاتھ کٹ چکا ہے, بایاں ہاتھ کٹ چکا ہے, سر سے پیر تک سارا جسم تیروں اور تلواروں کے زخم سے خون سے نہایا ہوا ہے, لیکن دہر جوش شجاعت پھر بھی بڑھے جا رہے ہیں. نہ ہاتھ میں تلوار ہے, نہ ہاتھ میں نیزہ ہے, نہ جنگ کا ہتھیار ہے, مگر پھر بھی یہ شیر بڑھ رہا, خالی گھوڑے کو اس طرح سے چلا رہا کہ 30,000 کا لشکر کائی کی طرح چھٹ رہا. چاروں طرف سے تیر انداز تیروں پہ تیر برسا رہے, جس میں عباس تیروں سے بھرتا جا رہا ہے, لیکن نہ جوش میں کمی آ رہی, نہ رکنے میں کمی آ رہی, نہ گھوڑے کی رفتار کم ہو رہی. عمر سعد نے کہا, اور ملا پتا عباس کو کیسے روکوں, پانی کو کیسے خیموں تک پہنچنے سے روکوں. میں نے دیکھا, پھر میرے ذہن میں خیال آیا, میں نے دیکھا یہ تیر انداز یہ غلطی کر رہے ہیں, اور وہ غلطی یہ کر رہے کہ یہ عباس کے جسم پہ تیر برسا رہے. میں نے سوچا ہاتھ کٹنے کے بعد, اتنا زخمی ہونے کے بعد پھر بھی عباس بڑھ رہے, ضرور عباس کی طاقت کا کوئی اور راز ہے, کوئی اور راز ہے. عباس کی طاقت کو ختم کرو. ایک بار میری نگاہ میں مشک سکینہ آ گئی, جسے عباس نے دانتوں سے دبایا ہے, کٹے ہوئے ہاتھوں کی مدد سے اسے سینے سے لگایا ہے. میں سمجھ گیا کہ یہ مشک سکینہ ہے جو عباس کو اس حالت میں بھی ایسا حوصلہ دے رہی ہے. چنانچہ باقی تیر انداز جس میں عباس کا نشانہ لے رہے تھے, میں نے جس میں عباس کا نشانہ نہ لیا, میں نے مشک سکینہ کا نشانہ لیا. میرا پہلا تیر مشک سکینہ چھدی, اور بس مشک سکینہ کیا چھدی, عباس گویا ٹھہر گئے. اب جو یہ غازی گھوڑے سے زمین کربلا پہ گرا, سلام کرتا ہے آقا, اب میں خیموں میں آنے کے قابل نہ رہا, میرا آخری سلام لیجئے. اور دوسرا تیر میں واپس اپنی جگہ پہنچا, بیٹھ گیا. ایک بار پھر ہرمولا کہتا ہے, عمر سعد آیا, ہرمولا ہرمولا غضب ہو گیا, غضب ہو گیا, میری فوج میں بغاوت کے آثار. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہا حسین 6 مہینے کے بچے کو لے کے آئے ہیں, اور یہ بچہ اپنے ہونٹوں پہ اپنی زبان پھیر رہا, میرا سارا لشکر منہ پھیر کے رو رہا. ارے کسی طرح اقتا کلام الحسین, حسین کے کلام کو کاٹ دے. میں نے 3 بھال کا وہ تیر اٹھایا جس کا وزن علی اصغر کے وزن سے زیادہ تھا, اور اس طرح سے یہ تیر چلایا کہ معصوم شہزادے کا گلا ایک سرے سے دوسرے سرے تک چھد گیا. اور میرا تیسرا تیر, کربلا کا جہاد آخری مرحلے میں ہے, حسین ذوالجناح پہ جگمگا رہے ہیں, ہاتھ میں تلوار بھی نہیں ہے, کہیں سے تیر چلے, کہیں سے تلواریں چلی, ارے لوگ پتھر تک مار رہے, مگر کوئی حسین کے قریب نہیں جا رہا. گھبرا کے عمر سعد آیا, کہا ہرمولا اتنے مظالم کے باوجود لوگ ایک دوسرے سے کہہ رہے رسول کا بیٹا ہے, فاطمہ کا لخت جگر ہے, جب تک حسین گھوڑے پر رہیں گے کوئی حسین کا گلا نہیں کاٹے گا, کسی طرح حسین کو گھوڑے سے گراؤ. میں نے ایک مرتبہ تیسرا تیر کمان میں لگایا, اور اب حسین کے گلے کا نشانہ لیا. ارے یہ تیر چلا, ادھر حسین گھوڑے سے زمین کربلا پہ گرے. امام زمانہ نے اپنے دادا کو سلام کیا, میرا سلام اپنے دادا حسین پر جو نہ گھوڑے کی زین پر تھا, نہ کربلا کی زمین پر تھا, تو آقا پھر کہاں تھے؟ کہا حسین گرے, لوگوں نے نیزے بڑھائے, حسین کا سارا جسم نیزوں پہ پیوست ہو گیا. ارے 9 منٹ لگے یہ سارے نیزے جس میں حسینی سے گزرے, حسین نے سار جلتی ریتی میں رکھا, اور سجاد نے کہا پھوپھی اما وہ دیکھیے میرا بابا نوکے نیزہ پر حسین کا کٹا سر. السلام علیک یا ابا عبداللہ, السلام علیک یا ابن رسول خدا واللہ. علی اصغر, عباس اور میرے مظلوم آقا حسین کے ان مصائب کا خصوصی واسطہ, کربلا والوں اور اہل بیت کے مصائب کا واسطہ, تمام صاحبان ایمان خصوصاً جو مومنین اور مومنات آج کی مجلس میں موجود ہیں, انہیں دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی اور ہر مصیبت سے محفوظ فرماؤ, لیکن خصوصیت کے ساتھ عباس کے حوالے سے صاحبان ایمان کی پیاس, اور علی اصغر کے حوالے سے صاحبان ایمان کی اولاد. پروردگارہ مومنین کرام اور عزاداران امام خصوصاً آج کی مجلس کے اندر جو لوگ آئے اور بانیان مجلس, روزگار اور اولاد کی ہر پریشانی سے انہیں محفوظ فرما,
جن مرحوم کے اصال ثواب اور برسی کی مجلس یعنی مرحوم ناصر حسین کیشوانی انہیں دیگر تمام مرحومین کو خصوصاً آج کے جو لوگ آئے ان کے خاندان کے تمام مرحومین کو اعلی علیین میں جوار اہل بیت سے ملحق فرما. پروردگارہ جس اسلام کے لیے اتنی قربانیاں برداشت کی ہمیں کم از کم اس دین پر خود عمل کرنے اور اپنی اولاد کو عمل کروانے کی توفیق عطا فرما اور ان مظالم کے انتقام کے لیے اپنی آخری حجت وارث معصومین امام زمانہ کے ظہور میں تاج. آخر میں پھر دو دعائیں الگ سے. خدا بندہ فرملا کے حوالے سے بیماری سید الساجدی دعائے سجاد اور سجاد کے حوالے سے بیماری کا واسطہ ہمارے تمام بیماروں خصوصاً برادر محترم ندیم رضوی صاحب اور ان کے والد ہمارے بزرگ سلطان رضوی صاحب ان کی اہلیہ ان سب کو شفاء کاملہ عطا فرما. اور خدا بندہ آج کا پورا موضوع تھا آخری زمانے میں مومنین کا امتحان. ہمارے جو بچے اور بچیاں پی سی ای کے امتحان میں شریک ہونے والے ہیں شریک ہو رہے اور بھی جو طالب علم امتحان دے رہے خدا بندہ ان سب کو اس دنیا کے امتحان میں اور ہم سب کو دنیا اور آخرت کے ہر امتحان میں کامیاب و کامران کر.